ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. درس سے پہلے ایک چھوٹا سا اعلان سن لیں، یہ خواتین کے لیے ہے. جو خواتین جو کمرے میں بیان سن رہی ہیں، کیونکہ سردی ہو گئی ہے اور فرش ہے ٹھنڈا، تو نیچے بیٹھنے میں شاید ان کو مشکلات ہیں، اس لیے گھر سے جائے نمازیں وغیرہ منگوائی ہیں، تو اگلے ہفتے انشاءاللہ اس میں کارپٹ بچھا دیا جائے گا. اگلے ہفتے انشاءاللہ یہ شکایت نہیں ہوگی. تو آج کے دن کی تھوڑی سی ٹینشن ہے، اس میں تھوڑا صبر کر لیں. سورہ جمعہ کی آیت نمبر 6، آیت نمبر 7 اور 8، بیان یہ چل رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے اہل یہود سے فرمایا کہ اگر تم اس بات پر یقین رکھتے ہو کہ تمہیں آخرت میں اچھا انجام نصیب ہوگا، تمہیں اپنی اچھائی کا یقین ہے اور تمہارا یہ دعویٰ ہے کہ ہم جنت میں جائیں گے، تو پھر موت سے اتنا ڈرتے کیوں ہو؟ موت سے اتنا ڈرتے کیوں؟ جسے جنت پہ یقین ہوتا ہے وہ موت سے اتنی وحشت نہیں کھاتا جتنی تم کھاتے ہو. اس پر پہلے تفصیلی درس گزر چکا ہے. پھر فرمایا ولا یتمنونہ ابدا، یہ کبھی بھی موت کی تمنا نہیں کریں گے. بما قدمت ایدیہم، ان کے اعمال ایسے ہیں، ان اعمال کی وجہ سے یہ موت کی تمنا نہیں کر سکتے، اور اللہ ایسے ظالموں سے خوب واقف ہے. آگے فرمایا قل ان الموت الذی تفرون منہ، اے نبی ان سے کہہ دیجئے کہ وہ موت جس سے تم دور بھاگ رہے ہو، وہ موت جس سے تم دور بھاگتے ہو، فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ، وہ تم سے ملاقات کر کے رہے گی. یہ نہیں کہ تم موت سے ملاقات کرتے ہو، تم بھاگ لو، موت خود انسان کے پیچھے بھاگتی ہے. اس آیت میں بتا دیا انسان کی موت اس کے پیچھے پیچھے بھاگ کے اس کو تلاش کرتی ہے. غزوہ احد میں جب بہت سے صحابہ شہید ہوئے تو منافقین کہنے لگے کہ اگر یہ ہمارے ساتھ گھروں میں ہوتے، جیسے ہم پیچھے رہ گئے یہ بھی رہ جاتے. ما ماتو وما قتلو، تو نہ ان پر موت آتی اور نہ یہ قتل ہوتے، بچ جاتے. تو اللہ تعالی نے فرمایا کہ جن پر موت اللہ نے لکھ دی ہے، لبرز الذین کتب علیہم القتل الی مضاجعہم، تو ان کی تقدیر ان کو گھروں سے نکال کے ان کے مقتل میں اور قتل گاہوں میں لے آتی. یہ ممکن نہیں تھا کہ انہوں نے وہ گھر سے نہ نکلتے اور پھر قتل نہ ہوتے. تو یہ جو تم باتیں کر رہے ہو کہ اگر یوں کر لیتے تو یوں نہ ہوتا، یہ اگر مگر چھوڑ دو، اللہ کے احکام پہ عمل کرو. جب اللہ نے نکلنے کا حکم دیا نکلو، اور پھر یہ نہ دیکھو کہ ہم مر جائیں گے، کیونکہ اللہ چاہے تو تمہیں تمہارے گھروں میں بھی موت دے سکتا ہے. یہ ہے تقدیر پر ایمان، یہ بڑا مسئلہ ہے. دیکھیے یہاں گڑبڑ ہوتی ہے، بعض لوگ تدبیر ہی اختیار نہیں کرتے موت سے بچنے کی، یہ حرام ہے، ناجائز ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالی نے حکم دیا یا ایھا الذین آمنوا خذوا حذرکم، اے ایمان والو اپنے بچاؤ کی تدبیر کرو. حذر احتیاطی تدابیر کو، خذوا پکڑ لو،
پکڑنے کا مطلب کیا ہے؟ جیسے کوئی چیز مضبوط پکڑی جاتی ہے۔ اسلام دشمن کے لیے اور اپنے دشمنوں کے لیے کوئی ایک سوراخ بھی خالی نہ چھوڑو جس سے وہ حملہ کر سکے۔ اتنا مضبوط نظام ہونا چاہیے۔ ہماری طرح نہیں، آج علماء کی سیکیورٹی کا کوئی نظام ہی نہیں ہے اور توکل کی باتیں کی جاتی ہیں۔ مضبوط انتظام ہونا چاہیے۔ خذوا حذرکم، قرآن کے الفاظ ہیں۔ یہاں تک فرمایا کہ نماز کی حالت میں بھی جب میدان جنگ میں ہو تو نماز کی حالت میں اسلحہ مت اتارو، کیونکہ وَدَّ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْ تَغْفُلُونَ عَنْ أَسْلِحَتِكُمْ وَأَمْتِعَتِكُمْ فَيَمِيلُونَ عَلَيْكُمْ مَيْلَةً وَاحِدًا۔ کافر یہ چاہتے ہیں کہ کاش کسی طرح تم اپنے اسلحے سے غافل ہو جاؤ۔ لو کا مطلب کاش، بڑی تمنا ہے ان کی کہ کاش مسلمان اس فیلڈ میں کمزور ہو جائے، غافل ہو جائے۔ وہ غفلت کا کیا مطلب؟ دوسری ترقیوں میں لگ جائے مگر طاقت اور قوت کی طرف توجہ نہ کرے، کاش ایسا ہو جائے۔ یہ بھی مطلب ہے کہ نماز روزے میں لگ جائے، عبادت میں لگ جائے، حج میں، عمرے میں، عبادت میں، اشراق میں، اوابین میں، مگر حفاظتی انتظامات سے کسی طریقے سے غافل ہو جائے۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ کون کہہ رہا ہے؟ اللہ تعالیٰ۔ لو، لو آتا ہے کاش کے لیے، تمنا کے لیے، اس کو لو تمنائی کہتے ہیں، لو تمنیا کہتے ہیں۔ لو تغفلون عن اسلحتکم وامتعتکم، کاش کسی طریقے سے تم، یہ کافروں کی تمنا، دل کی حالت اللہ بتا رہے ہیں، وہ زبان پہ تو نہیں لے کر آتے یہ بات، لیکن دل کی تمنا ان کی کہے کاش مسلمان اسلحہ سے کیا ہو جائے، بولو بھائی، غافل۔ چاہے وہ غفلت کی وجہ ایمان ہو، اعمال صالحہ ہو، چاہے اس کے غافل ہونے کی وجہ دوسری چیزوں میں مشغولی ہو، دنیا داری ہو، کوئی بھی وجہ ہو، کسی بھی وجہ سے ہو، لیکن اسلحہ نہیں ہونا چاہیے۔ کیوں بھائی، کیوں غافل ہو جائیں؟ اتنی تمنا ان کی کیوں ہے کہ یہ کہ غافل ہو جائیں، نماز روزے میں بس لگے رہیں اور حفاظتی تدبیر سے یہ غافل ہو جائیں؟ تو وجہ کیا ہے؟ اللہ فرماتے ہیں فَيَمِيلُونَ عَلَيْكُمْ مَيْلَةً وَاحِدًا، پھر وہ چاہتے ہیں جب یہ مکمل غفلت میں ہو، نماز روزے میں مشغول رہیں، عبادت میں مشغول رہیں، اور نہ طاقتور فوج ہو ان کے پاس، نہ ایٹم بم ہو، نہ غوری اور بدر میزائل ہو، اور یہ بس اللہ اللہ کرتے رہیں، سب بیٹھ کے، سارے کیا کرتے رہے بیٹھ کے، صوفی بنے رہے، اللہ اللہ کرتے رہے، جلسے کرتے رہے، نبی کی شان میں حلوے کھاتے رہے، لوگوں کو کھلاتے رہے، اور حلیم کھاتے رہے، پبلک کو کھلاتے رہے، اور ان اچھے اچھے کاموں مشغول رہے بس، تو پھر ہوگا کیا بھائی؟ فَيَمِيلُونَ عَلَيْكُمْ مَيْلَةً وَاحِدًا، پھر کسی دن موقع پا کر ایک ہی ایسا وار کرے کہ سارے سب کو تباہ و برباد کر دیں۔ صحیح ہے نا، ایک ایک سے لڑتے رہنا، کبھی ادھر حملہ، کبھی ادھر جنگ، کبھی ادھر، یہ کیا ہے؟ سارے غافل ہو جائیں کسی طریقے سے، پھر ایک ہی دفعہ میں ان کو قبضہ کر لینا آسان ہوگا، کیونکہ جب تک سارے غافل نہیں ہوں گے ایک دفعہ میں قبضہ نہیں ہوگا، کیونکہ ایک پر حملہ کریں گے جس کے پاس اسلحہ ہے، جس کے پاس طاقت ہے، جس کے پاس فوج ہے، وہ آ جائے گا مدد کے لیے۔ آ جاتے ہیں نا مسلمان ایک دوسرے کی، اسلامی ملکوں پہ جب حملے ہوتے ہیں تو نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ ایک ملک کمزور ہے تو دوسرا آ جاتا ہے۔ سعودی عرب پہ حملہ کیوں نہیں ہوتا ہے بھائی؟ ڈرتا ہے نا امریکہ یا یہ کافری ممالک، اس لیے کہ سعودیہ پہ حملہ ہوا، مسلمانوں کا قبلہ ہے، تو پاکستان کی آرمی بھی چلی جائے گی، اور بھی دنیا سے جو مصر کی فوج بھی آ جائے گی، اور یہ ترکی کی بھی آ جائے گی، تو جن ممالک کے پاس فوجی طاقت ہے ان کے فوجی لڑنے کے لیے چلے جائیں گے۔ تو سعودی عرب کو تو انہوں نے فوج سے خالی کر دیا۔ سعودی عرب کی فوج دیکھی ہے نا، کتنی خوبصورت فوج ہے، اللہ کسی مسلمان ملک کو ایسی فوج عطا نہ فرمائے۔ وہ کارپیٹ پہ کراولنگ کرتے ہیں وہ لوگ۔ سعودی عرب کی فوج کو ٹریننگ دینے کے لیے پاکستان آرمی گئی تھی، تو وہاں جو فوجی تھے نا، وہ ایسے فوجی تھے کہ بچپن کا واقعہ سنا ہوا ہے، اب پتہ نہیں اچھے ہو گئے ہوں گے شاید، تو ہمیں کسی فوجی نے بتایا، این سی سی کی وہ ہوتی تھی نا وہاں اس کالج میں جب، تو فوجی لوگ کراتے تھے، کہہ رہے ہیں وہ عربی لوگ کہتے تھے کہ ہمیں کارپیٹ پہ کرولنگ کرواؤ، مٹی میں نہیں ہوتی ہم سے۔ تو ایسے بےچارے شاہی، ان کا جو ہے نا دماغ ہے، شہزادہ سلیم نہیں گزرا ایک زمانے میں، تو ویسے ان کی جو ہے نا وہ اس طرح، تو جو ہے شہزادے تھوڑی لڑ سکتے ہیں میدان جنگ میں، اس کے لیے تو طاقت قوت ہونی چاہیے، مٹی میں کرولنگ کی عادت ہونی چاہیے ان کو۔
تو بہرحال اتنی اچھی سی پیاری سی فوج ہے سعودی عرب کی. تو اللہ فرما رہے ہیں کہ کافر چاہتا ہے کہ سارے ملکوں کی ایسی ہو جائے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ سارے ملکوں کی اتنی اچھی فوج ہو جائے جو لڑنے بھرنے کے قابل نہ رہے. اور پھر فیمیلون علیکم میلتم واحدہ, ایک ہی دفعہ میں حملہ کر کے تمہیں ختم کر دیں. یہ روز روز کی چک چک, کبھی ایک ملک پہ حملہ, کبھی دوسرے ملک پہ حملہ, پھر وہاں احتجاج, پھر وہاں دھرنے, پھر دوسرے ملک کی طرف سے دھمکیاں, یہ سارے مسئلے ختم ہونے چاہیے. تو یاد رکھو یہ اجتماعی سطح پہ بھی اللہ حکم دے رہا ہے. دیکھو ایک بات یاد رکھو, میں سعودی عرب کے خلاف نہیں ہوں. سعودی عرب کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم خدا نخواستہ مکہ مدینہ کے یا وہاں کی حکومت کے خلاف ہیں, یا ہم خدا نخواستہ وہاں کی حکومت سے بغاوت جائز سمجھتے ہیں. بغاوت کسی بھی اسلامی ملک میں مسلمانوں کے لیے نقصان دہ. سعودی عرب کی جیسی تیسی حکومت ہے, اس کا وجود مسلمانوں کے لیے بہتر ہے. امریکہ چاہتا ہے کہ وہاں بھی بغاوتیں ہوں, لیکن میں یہ بات اس لیے کرتا ہوں کہ اللہ سعودی حکمرانوں کو ہدایت عطا فرمائے, وہ ذرا اس طرف بھی توجہ دیں کہ طاقتور فوج بنانے کی طرف بھی ذرا توجہ دیں, اس لیے یہ بات کرتا ہوں. تو ذاتی بنیادوں پہ بھی دیکھو, دکاندار دکان کو موٹے موٹے تالے ڈالتا ہے کہ نہیں ڈالتا, بتائیے. اور اگر سونے کی دکان ہے تو گارڈ بھی بٹھا دے گا, کیا خیال ہے؟ اب بتاؤ, سونے کی اہمیت زیادہ ہے یا انسان کی اہمیت زیادہ ہے؟ انسان کی ویلیو سونے سے زیادہ. اب اگر کوئی بزرگ یا کوئی عالم وہ اپنے ساتھ دو چار باڈی گارڈ رکھ لیں تو لوگ کہتے ہیں دیکھو شو بازی شروع ہو گئی, اور جناب دو چار تقریریں کیا کر لیں, اب گن مین ساتھ گھومنا شروع ہو گئے, اور ایک بڑی پجارو آ گئی ہے, اور اس میں جناب چاروں طرف گاڑیاں ہو گئی ہیں, کل ہمارے سامنے سائیکل پہ گھوما کرتے تھے اور اب دیکھو لینڈ کروزر میں بیٹھ کے جا رہے ہیں. تو بھائی جس کو سیکیورٹی کی ضرورت ہوگی وہ رکشے میں بیٹھ کے جا سکتا ہے کیا؟ کیا خیال ہے بھائی؟ جس کو سیکیورٹی کی ضرورت ہے وہ چنچی میں سفر کر سکتا ہے کیا؟ چنچی میں تو کوئی بھی اس کو پیل دے گا جاتے ہوئے. حضرت صاحب چنچی میں جا رہے ہیں تو دہشت گرد تو کوئی بھی مار کے چلا جائے گا اس کو. تو ظاہر ہے سیکیورٹی کے لیے اس کو لینڈ کروزر ہی چاہیے اور پھر گارڈ چاہیے. تو یہ ساری چیزیں اس کے لوازمات میں ہیں, اس لیے بدگمان نہیں ہونا چاہیے کسی سے کہ کل تو ایسے ہی گھومتے تھے, دیکھو سائیکل پہ گھومتے تھے, اور آج جناب پتہ نہیں کہاں سے آ گیا ان کے پاس پیسہ. تو انسان کی جتنی اہمیت ہے سونے چاندی کی اتنی اہمیت نہیں ہے. وجہ اس کی یہ ہے کہ انسان تو اس مقصود کائنات ہے, انسان مقصود کائنات ہے. تو میں وہ لوگ جو توکل کی بات کرتے ہیں اور بار بار کہتے ہیں کہ اللہ پہ ہم توکل کرتے ہیں, اللہ پہ ہم توکل کرتے ہیں, میں ان سے کہتا ہوں پھر اپنی دکان کے بارے میں توکل کیوں نہیں کرتے؟ اس میں اتنا موٹا تالا کیوں ڈالتے ہو؟ اور اگر سونے کی دکان ہے تو گارڈ کیوں بٹھائے ہوئے ہیں؟ اس کی بھاری بھرکم تنخواہیں کیوں دے رہے ہو؟ توکل کرو, اللہ ہے بچانے والا. تو جیسے وہاں پر توکل جائز نہیں ہے, اسی طرح کسی کی جان کی حفاظت کے بارے میں بھی توکل جائز نہیں, بلکہ حفاظتی تدبیر مکمل اختیار کرے. اور نظر کس پہ رکھے؟ اللہ پہ. نظر اللہ پہ رکھنے کا مطلب یہ کہ یہ میرے بس میں تھی تدبیر جو میں نے کر لی, باقی اللہ بچانا چاہے گا تو بچے گا, نہیں چاہے گا تو. ایک جو ہمارے دوست تھے بہار کے رہنے والے, بہاری زبان والے, بڑی زبردست مثالیں دیا کرتے تھے. تو وہ ایک مثال دیا کرتے تھے, جب انسان کی شامت آتی ہے تو اونٹ پہ بیٹھے ہوئے آدمی کو بھی کتا کاٹ لیتا ہے. انسان کی شامت جب آتی ہے تو اونٹ پہ بیٹھے ہوئے آدمی کو بھی کتا کاٹ لیتا ہے. ورنہ کوئی سمجھ میں آتا ہے کہ اونٹ پہ بیٹھا ہوا آدمی کو کتا کاٹ لے؟ کتے کی گردن اتنی لمبی تھوڑی ہے نہ وہاں تک پہنچ سکتا ہے. مگر جب اللہ نے تقدیر میں کتے کا کاٹنا لکھا ہوتا ہے تو پھر اونٹ پہ بیٹھے کے بھی کتے سے بچ نہیں سکتے. تو جب اللہ تعالی کسی کو ارادہ کر لیں دنیا سے لے جانے کا تو گارڈ ہی کا دماغ بدل دیتے ہیں. وہی گارڈ جو حفاظت کے لیے رکھا تھا اسی کا سر پھر جاتا ہے اور وہی گولی مار دیتا ہے, وہی گولی مار دیتا ہے. دو واقعات میں نے زندگی میں دیکھے ہیں, گارڈ ہی نے مار دیا. ایک تو وہ جو کہاں کا گورنر تھا, وہ کیا نام تھا, سلمان تاثیر, اس کے گارڈ نے مار دیا. ایک اور یہاں گلستان جوہر میں تقریباً 8-10 سال پرانا واقعہ ہے, گارڈ رکھا ہوا تھا, کسی بات پہ گارڈ کو غصہ آ گیا یا کوئی چوکیدار تھا وہ, اس کو غصہ آ گیا, اس نے اپنے سیٹ صاحب کو ہی گولی مار دی, اور اس کو گولی مار کے پھر اپنے بھی گولی مار دی, خودکشی کر لی. تو اللہ اسی کو بنا دیتے ہیں موت کا سبب. تو اس لیے ہم اسباب اختیار کریں گے مگر نظر کس پہ رکھتے ہیں؟ اللہ. بھائی اللہ بچائے گا تو بچ جائیں گے, نہیں بچائے گا تو یہ سارے اسباب دھرے کے دھرے رہ جائیں گے. اب سوال پیدا ہوتا ہے, جب معاملہ ہے ہی اللہ پر
تو پھر اسباب اختیار کرنے کا فائدہ کیا؟ بچانا چاہے گا تو ان اسباب کے ہوتے ہوئے بھی بچا لے گا، اور مارنا چاہے گا تو ان اسباب کے ہوتے ہوئے بھی مار دے گا، اور بچانا چاہے گا تو اسباب کے بغیر بھی بچا لے گا۔ کئی لوگ ایسے ہیں کوئی سبب نہیں ہوتا پھر بھی بچ جاتے ہیں، موت کے سارے اسباب ہوتے ہیں مگر پھر بھی بچے رہتے ہیں۔ ہمارے نانا 40 سال کی عمر میں شوگر ہوئی، 90 سال سے زیادہ عمر پائی ماشاءاللہ انہوں نے، 50 سال شوگر میں گزار دیے، اور ایسی شوگر گر جاتی تھی بس ابھی دنیا سے گئے، سب جمع ہو جاتے تھے رشتے دار، وہی اب تو جا رہے ہیں اب تو آ جاؤ، پھر ٹھیک ٹھاک ہو جاتے تھے ایسے، پھر چل رہے پھر رہے ہیں۔ 90-95 سال عمر، اور ماشاءاللہ اتنی صحت والی عمر کہ آخری عمر میں بھی کھڑے ہو کر تراویح کی نماز پڑھا کرتے تھے۔ تو کئی دفعہ ایسے ہوا کہ بھائی اب جا رہے، اب نہیں بچنے والے، سب رشتے دار جمع ہو جاتے تھے مختلف شہروں سے، ہاں بھائی سب کے بزرگ ہیں بھائی، سب کے نانا، کسی کے دادا، سب کے نانا، اب جا رہے ہیں جی، نہیں بھائی دوبارہ ہوں میں اب بھی نہیں آ رہا، میرا کوئی ابھی پروگرام جانے کا نہیں۔ تو اللہ تعالیٰ بچانے والا ہو تو سارے اسباب موت کے ہوتے ہیں مگر نہیں مرتا انسان۔ تو اب سوال پیدا ہوتا ہے پھر اسباب اختیار کریں کیوں جب کوئی فائدہ ہی نہیں ہے؟ تو بات یہ ہے کہ فائدہ یہ ہے کہ قیامت کے دن جب اللہ پوچھے گا نا کہ تو نے کیا کیا تھا، زندگی کو بچانا فرض ہے یا نہیں ہے؟ دیکھو سور حرام ہے، حرام، سب سے ناپاک ترین گوشت کس چیز، کس جانور کا ہوتا ہے؟ سور کا، بالکل حرام۔ لیکن اگر جان جانے کا خطرہ ہو، بھوک سے نڈھال ہو جائے، مرنے لگے، تو اللہ تعالیٰ نے سور کھانے کی بھی اجازت دے دی کہ جان پہلے باقی چیزیں بعد میں۔ جان ہوگی تو پھر حلال حرام کی فکر بھی رہے گی نا، جان ہی نہیں ہے تو پھر تو کیا حلال کیا حرام، دنیا سے ہی چلا گیا۔ تو اللہ چاہتے ہیں زندہ رہے یہ، تاکہ میں جو اس کو حکام دے رہا ہوں اس پر عمل کر کے، اچھے اعمال کر کے ثواب کمائے۔ تو زندگی ہی چلی گئی تو پھر کیا فائدہ؟ یہاں ایک اور علمی مسئلہ بتا دوں، امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالی فرماتے ہیں، ان کی رائے ہے کہ یہ جو کافروں سے جہاد ہوتا ہے میدان جہاد میں، ان کو جو قتل کیا جاتا ہے میدان جنگ میں، یہ ان کے کفر کی وجہ سے نہیں کیا جاتا، اس لیے نہیں مارا جاتا کہ کافر ہیں، بلکہ اس لیے کہ مسلمانوں پر ظلم کر رہے ہیں اور ان کی طاقت اور قوت کو توڑا جائے، لہذا جب ان کی طاقت اور قوت ٹوٹ گئی تو پھر کسی کافر کو قتل کرنا جائز نہیں ہے اس بنیاد پر کہ یہ کافر ہے۔ اس پہ بعض فقہا کا رائے یہ کہ نہیں، اس کو کفر کی بنیاد پر میدان جنگ میں مارتے ہیں کہ کافر ہے۔ تو امام صاحب اس کی دلیل دیتے ہیں کہ جو شخص کافر ہے اس کو قتل کرنے کا اگر حکم ہوتا تو اس کا مطلب پھر یہ ہوا کہ اس کافر کو دنیا میں امتحان کے لیے چھوڑا ہی نہیں جا رہا۔ ایگزامینیشن ہال سے کسی کو نکالا جاتا ہے کیا؟ اس کو تو زندہ چھوڑا جائے گا تاکہ وہ دیکھے کہ حق کیا ہے اور باطل کیا ہے، تبھی تو قیامت کے دن حجت تمام ہوگی۔ اللہ کہیں گے میں نے تیرے لیے حق کا راستہ بھی دکھایا باطل کا بھی، مگر تو ساری زندگی باطل کے راستے پر چلتا رہا اور سارے دلائل سے اعراض کرتا رہا۔ اگر آپ اس کو چلنے ہی نہیں دیں گے، جان سے ہی مار دیں گے، تو وہ کہے گا مجھے تو چلنے ہی نہیں دیا، مجھے تو سوچنے کا موقع ہی نہیں ملا، مجھے تو اس کائنات میں غور کرنے کا موقع ہی نہیں ملا، میں جیسے ہی بالغ ہوا ایک مسلمان آئے اس نے کہا یہ دائرہ اسلام سے چونکہ خارج ہے لہذا اس کی گردن اڑا دو۔ تو ایگزامینیشن ہال سے کوئی ایگزامینر، ایگزامینیشن ہال سے وہ جو نگرانی کرنے کے لیے کھڑا ہوتا ہے نا بندہ، اس کو اجازت نہیں ہوتی کہ کسی کو ایگزامینیشن ہال سے نکال دے، یہ اسی کو اختیار اور طاقت ہے جو امتحان لینے والا ہے۔ حکومت اگر کر دے گی نا کہ بھائی پیپر معطل کر دے گی، نہیں بھائی کینسل ہو گئے، اور ایگزامینیشن ہال کو تالا لگاؤ، تو یہ اختیار حکومت کو ہوتا ہے، کیونکہ بورڈ جو ہے نا، بورڈ جو حکومت کی طرف سے نامزد ہے وہ امتحان لے رہا ہے، کسی کو اختیار نہیں ہوتا کہ وہ کسی کو امتحان گاہ سے نکال دے۔ تو یہ دنیا امتحان گاہ ہے کافر کے لیے بھی اور مسلمان کے لیے بھی، تو کسی کو کفر کی بنیاد پر اس ایگزامینیشن ہال سے نکال باہر کر کے قبرستان پہنچا دینا، اس کی کسی مسلمان کو بھی اجازت نہیں ہے۔ تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ ہم اسباب اس لیے اختیار کرتے ہیں کہ اگر ایک انسان نے حفاظتی تدابیر ساری کر لی اور پھر اس کی موت آ گئی، کسی نے نقصان پہنچا دیا، تو آخرت میں یہ مجرم نہیں بنے گا، یہ کہے گا اللہ میرے بس میں تو جان بچانا تھا، میں نے بچانے کی کوشش کر لی مگر تو نے ارادہ نہیں کیا۔ تو اس موت کی نسبت کس کی طرف ہوگی؟ اللہ کی طرف، کہ اللہ نے موت دی ہے اس کو۔ اور اگر آپ نے اسباب اختیار نہیں کیے اور پھر نقصان ہو گیا تو قیامت کے دن گناہ ملے گا۔
آدمی اگر یہ کہہ دے نا اللہ میں نے تو مرنا تھا میری تقدیر میں تو اتنی عمر لکھی تھی, تو اللہ کہے گا تجھے کس نے بتایا تھا کہ تیری تقدیر میں اتنی عمر لکھی ہوئی ہے, وہ تو میرے علم میں تھا نا, تجھے کس نے بتایا تھا؟ جب تجھے نہیں پتا تھا تو تجھے تو زندہ رہنے کی کوشش کرنی چاہیے. تو یہ معاملہ ہے. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ دو چیزیں ہیں, ایک ہے زندگی کے اسباب اختیار کرنا, دوسری چیز ہے توکل کس پہ کرنا, اللہ پہ, اور موت سے محبت کرنا, موت سے نفرت نہ کرے انسان. یہ چیز غلط ہے. یہودیوں کی جو صفت اللہ بیان فرما رہے ہیں کہ موت سے بے پناہ نفرت کرتے ہیں, بے پناہ نفرت. لہذا میرے بھائی ہمیں اللہ یہ بتا رہے ہیں اسباب اختیار کر لیے پھر بھی مر گیا تو کیا کہو, انا للہ و انا الیہ راجعون. بھائی ہم اللہ کے لیے اللہ کی طرف لوٹ کے جانا ہے, کوئی بات نہیں, مر گیا تو کوئی لکھا ہوا تھا مر گیا. پہلے تو لوگ ایسے ہی کہتے تھے بھائی موت کا وقت متعین تھا مر گیا, اب کہتے ہیں نہیں بھائی ابھی مرنا اس کو نہیں چاہیے تھا, غلط مرا یہ. تبھی پھر غم میں اتنا روتے ہیں, ہائے ہوئے, چھ مہینے تک روتا ہی رہتا ہے. عربوں کی جو خصوصیات ہے نا, ان میں ایک بڑی خاصیت عربوں کی یہ ہے کہ عرب موت پر کسی کی اتنا نہیں روتے جتنا ہمارے ہاں رونے کا رواج ہے, بلکہ بہت سے تو روتے ہی نہیں. قریبی رشتے دار مر جائیں, ما قدر اللہ, جواب میں کیا کہتے ہیں, جو اللہ نے مقدر کیا تھا ہو گیا. ابھی میں جب حج پہ گیا تھا تو ایک صاحب نے بتایا کہ ایک عرب کے والد صاحب کا انتقال ہو گیا, ایک عربی کے. تو ہمارے ہاں تو جب ابا کا انتقال ہو جائے چھ مہینے تک ہوتا ہے نا انتقال, چھ مہینے تک انتقال ہی کا موسم رہتا ہے وہ. تو کہتے ہیں کہ وہ, میں جب ان کے گھر گیا تعزیت کے لیے تو تین چار دن کے بعد گیا, تو میں نے جب کہا کہ آپ کے والد صاحب کا انتقال ہو گیا تو اس کو غصہ آگے کہ آپ کے والد کا, تمہارے باپ کا انتقال نہیں ہوگا کیا؟ کہ میرے ہی باپ کا انتقال ہوا ہے سر. مطلب کہ کون سی ایسی تعجب کی بات ہے بھائی, وہ ماں تارل ایمان, ماشاءاللہ ایمان پر موت واقع ہوئی ہے, تو جیسے میرے والد کا ہوا آپ کا بھی ہوگا, آپ کے والد کا بھی ہوگا. ہمارے ہاں فیشن سمجھا جاتا ہے جو جتنا زیادہ رو رہا ہے نا, یہ تھا اصل ابا سے محبت کرنے والا, یہ تھا اصل اپنی ماں سے محبت کرنے والا. اور بیوی کا انتقال ہو جائے تو لوگوں کو دکھانے کے لیے اتنا زیادہ روتے ہیں, اتنا روتے ہیں. اور شوہر کا انتقال ہو جائے, اچھا ایک بات یاد رکھو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پہ بشارت دی ہے صحابیات میں, خواتین جو صحابیات تھیں ان میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ بیان فرمایا اور فرمایا جس عورت کا بچہ بچپنے میں دنیا سے چلا گیا, بچپن میں دنیا سے چلا گیا, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ بچہ اس کے لیے آخرت میں شفاعت کرے گا, جنت میں داخلے کا سبب بنے گا. کیوں خواتین کو فرمایا؟ اس لیے کہ عورت کے لیے چھوٹے بچے کی موت بہت بڑا غم ہوتی ہے, اس کو صبر نہیں آتا. صحابہ کرام جب یہ باتیں سنتے تھے اور صحابیات, تو ان پر کتنا اثر ہوتا تھا. مردوں کو بھی آپ نے, باپ کو بھی بڑا غم ہوتا ہے نا چھوٹا بچہ دنیا سے چلا جائے. ایک حدیث میں آتا ہے, صحیح حدیث ہے, کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک صحابی آ کے بیٹھا کرتے تھے اپنے ایک بچے کے ساتھ. ہر جب بھی آتے ہیں وہ بچہ اپنا ساتھ لے کے آتے, اپنی گود میں بٹھاتے. ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ بھئی یہ اس بچے سے بڑی محبت جہاں بھی جاتے ہیں اپنے ساتھ. پوچھا یہ بچہ کون ہے؟ تو ان صحابی نے بتایا, یا رسول اللہ یہ میرا بیٹا ہے, احب الناس الی, اور لوگوں میں مجھے یہ سب سے زیادہ محبوب, بہت چاہیتا ہے, بہت زیادہ محبت ہے, اس کو چھوڑتا نہیں میں اکیلا. تو کیا دیکھا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے نا وہ دیکھا ان کے بچے کو, باپ کو دیکھا اور تعجب کا اظہار فرمایا کہ بھائی باپ کو ماشاءاللہ کتنی محبت ہے بیٹے سے, چہیتا بیٹا تھا. کچھ دنوں کے بعد ایسا ہوا کہ آپ نے دیکھا کہ وہ صحابی مجلس میں نہیں آ رہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے پوچھا, فرمایا, صحابہ نے فرمایا, یا رسول اللہ ان کے بیٹے کا انتقال ہو گیا. تو وہ چونکہ بہت زیادہ محبت تھی, عشق کی حد تک اپنے بیٹے سے محبت تھی, تو غم اتنا ہے کہ وہ ناقابل برداشت حد تک وہ غم پہنچ گیا, گھر میں ہی بیٹھے رہتے ہیں بس روتے رہتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جیسے ہی اطلاع ملی آپ تعزیت کے لیے ان کے گھر تشریف لے گئے. تعزیت اس لیے کی جاتی ہے تاکہ تسلی ہو. ہمارے ہاں تعزیت اس طریقے سے کی جاتی ہے کہ جو میت کا گھر ہے نا اس میں بےچاروں کے بڑا غرق ہو جاتا ہے, کھلا کھلا کے لوگوں کو, جو بھی آ رہا ہے اس کو چائے بھی کھلاؤ, کھانا بھی کھلاؤ. وہ کہتا ہے ابا آپ نہ مرتے نا اس ٹائم پہ تو اچھا تھا. مہنگائی کے دور میں آپ چلے گئے دنیا سے اور میرا وقت بھی برباد. ہمارے حضرت نے
اعلان کیا ہوا تھا کہ میرے گھر میں یعنی پیرانی صاحبہ جتنی حضرت کی اہلیہ اگر ان کا پہلے انتقال ہو جائے کسی کو تعزیت کے لیے گھر میں گھسنے کی اجازت نہیں ہے، وہ تو فیضرا سخت مزاج کے نا، کسی کو آنے کی اجازت نہیں ہے، میں مصروف آدمی ہوں، لوگ آ کے میرا ٹائم ضائع کریں گے، بس مجھے اللہ کا فضل تسلی ہو جائے گی، وہ اپنے اپنے گھروں میں ہی رہیں، نہ کوئی فون کرے نہ کوئی ادھر آنے کی ضرورت ہے، کیونکہ وہ کام کے آدمی تھے، سارا دن مصروف رہتے تھے علمی کاموں میں، لوگ تو آ کے ایک آ کے بیٹھے گا دھرنا مار کے، پھر دوسرا آ جائے گا، پھر شامیانے لے کر آؤ، پھر کرسیاں لے کر آؤ، پھر اس کا انتظام، سب بیٹھ رہے ہیں اور بھائی ہمیں بھی بڑا غم ہوا، ہمیں بھی بڑا، جس کو نہیں بھی ہو رہا وہ بھی آ کے کہہ رہے غم ہوا. ہمارے محلے میں ایک صاحب تھے، ان کی ساس کا انتقال ہو گیا، انہی کے گھر میں رہتی تھی، تو وہ تھے بڑے کھری طبیعت کے آدمی، خان صاحب نام تھا ان کا، خان صاحب، خان تھے نہیں، اردو اسپیکنگ تھے مگر نام خان صاحب. تو ان کی ساس کا انتقال ہوا تو لوگ خام خام تکلف میں چلے جاتے ہیں، ہر آدمی آ کے تعزیت کر رہا ہے، ہر آدمی وہ بےچارے پریشان ہو گئے، کیا مصیبت ہے بھائی، اور میرا مجھے کسی کام کا چھوڑا ہی نہیں ان لوگوں نے. ایک اور دور کا آیا، کوئی بہت دور کا، خان صاحب مجھے پتا چلا آپ کی ساس کا انتقال ہو گیا. جی ہاں ہو گیا ہے. یار مجھے بڑا غم ہوا ہے. کہنے کہ تیری کیا لگتی تھی بھائی جو تجھے غم ہوا ہے. جواب کیا دے رہے، تیری کیا لگتی تھی بھائی جو تجھے غم ہوا ہے. تو کہہ رہے کیسی باتیں کر رہے ہیں، صحیح تو کہہ رہا ہوں میں، جھوٹ کیوں بول رہا ہے بھائی، مجھے بڑا غم ہوا ہے. تو وہ ایسے مزاج کے آدمی تھے. تو ہمارے حضرت نے اعلان کیا ہوا تھا کہ تعزیت کے لیے کوئی بھی تشریف نہ لائے، تو وہ تو بڑے حوصلے والے تھے، لیکن ایک عام آدمی، ہمارے جیسے آدمی کو تعزیت کی ضرورت ہوتی ہے، غم ہو جائے تو لوگوں کی تسلی کی ضرورت ہوتی ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے تعزیت کو سنت قرار دی اپنے عمل سے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی تعزیت کے لیے جایا کرتے تھے، لیکن مختصر ہونا یہ چاہیے کہ میت کے گھر میں کوئی ضرورت ہو تو اس کو پورا کرنے کی کوشش کی جائے، سمجھ رہے ہیں نا بات کو، تاکہ مسلمان کو اللہ نے کام کا بنایا، بیکار نہیں بنایا کہ وہ بس تمبو لگا کے بیٹھا رہے، اب چھ چھ مہینے تک لوگ آ رہے ہیں اور جا رہے ہیں، بس کام میں مشغول ہو جائے. اس لیے علماء نے لکھا ہے کہ، بلکہ صحابی کی حدیث ہے، صحیح حدیث ہے، صحابی فرماتے ہیں کہ ہم میت کے لیے، یہ حدیث یاد رکھیں، ہم میت کے لیے مجلس لگانے کو، مجلس سے مراد مل بیٹھ کے جو تعزیتی مجلس ہوتی ہے نا، کہ لوگ آئیں گے اور تعزیت کریں گے، اس کے لیے باقاعدہ ایک جگہ جم کے بیٹھنے کو ہم اس ایک جگہ جم کے بیٹھنے کو وہ ایک مشہور لفظ ہے، نوحا کہتے ہیں اس کو، کیا کہتے ہیں میت پہ جو رونا پیٹنا ہوتا ہے، ہاں کننا نعودہ من النیاحہ، ہم اس کو نوحا شمار کرتے تھے. نوحا کرنے والے مرد اور عورت پہ اللہ کے نبی نے لعنت کی ہے. نوحا اسے کہتے ہیں کہ میت پہ رونا پیٹنا، گریبان چاک کرنا. زمانے جاہلیت میں، عربوں میں یہ دستور تھا کہ جب کوئی مر جاتا تو عورتیں، اس کے جو رشتہ دار عورتیں ہوتی تھیں، وہ چیخ چیخ کے روتی تھی، زور زور سے چیختی تھی، اور بعض غم میں اپنا گریبان پھاڑ دیتی تھی. تو جو جتنا زیادہ چیختی تھی نا، اس کو اتنا ہی زیادہ سمجھا جائے، جیسے بھائی مر گیا تو بہنیں چیختی تھیں، تو جو جتنا زیادہ چیختی تھی لوگ یہ سمجھتے تھے اس کو اپنے بھائی سے محبت زیادہ تھی. جب اسلام دنیا میں آیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پہ پابندی لگائی، اور پابندی لگائی کہ عورت کو میت پہ چیخنے کی اجازت نہیں ہے، اس کو نیاحا کہتے ہیں، نوحا کہتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لیس منا من شق الجیوب، جو گریبان پھاڑے میتوں پر وہ ہم میں سے نہیں، اور جو نوحا کرے، چیخے چلائے، وہ ہم میں سے نہیں ہے. اور لعنت بھیجی ایسی عورت پر. حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالی عنہ جب میدان جنگ میں شہید ہوئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تین افراد کو یکے بعد دیگرے امیر، یہ بڑا دلچسپ واقعہ ہے، اسے غور سے سنیے. اگرچہ میں جو اس واقعے میں جو چیز بتانا چاہ رہا ہوں وہ تو مختصر ہے، لیکن یہ واقعہ خود بڑا دلچسپ ہے. رومیوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع ملی تھی کہ روم جو آج انگریز ہیں، ان کے باپ دادا جو ہیں پہلے رومی کہلاتے تھے، عیسائی تھے، تو یہ رومی مدینہ پہ چڑھائی کر رہے ہیں. روم سے جو ہے نا 300,000 کا لشکر آ رہا ہے، 300,000 کا، تو اتنا بڑا لشکر جرار، مدینہ میں تو صحابہ کرام کی تعداد بہت تھوڑی تھی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ خیال ہوا کہ یہ تو تہس نہس کر دیں گے، مدینہ کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو لشکر روانہ کیا، صحابہ کرام کا دور روانہ کیا، تاکہ ان کو وہیں ان کے لشکر کو واپس پلٹا دیا جائے. اب لشکر ان کے مقابلے میں بہت چھوٹا تھا، غالباً 10,000 کا لشکر تھا، جو جس کی لڑائی 100,000 یا 300,000 سے تھی، بہت تھوڑی طاقت کی لڑائی تھی، بہت بڑے لشکر تھے. اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو منہ بولے بیٹے تھے زید ابن حارثہ،
بچپن سے لے کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو پالا تھا اور آپ کو ان سے اتنی محبت تھی اپنے منہ بولے بیٹے سے کہ آپ نے ان کا نام رکھا ہوا تھا زید ابن محمد، زید ابن محمد. پھر قرآن نے منع کیا کہ جو اصل باپ ہے اس کی طرف منسوب کرو، اور یعنی پھر جو ہے نا جو اگر جو واقعتاً باپ نہیں ہے اس کی طرف نسبت مت کرو. پھر ان کو زید ابن حارثہ کہا جانے لگا، ورنہ نبی کو اتنی محبت تھی کہ نبی نے ان کا نام زید ابن محمد، محمد کا بیٹا. اور پھر اپنی پھوپھی زاد بہن سے ان کی شادی بھی کرائی، حالانکہ زید ابن حارثہ عجمی تھے، غلام تھے پہلے، تو غلام بھی عجمی بھی، عرب کبھی اس چیز کو قبول نہیں کرتے تھے کہ عجمی آدمی ہو اور غلام بھی ہو اور وہ عربی عورت سے شادی کرے، اور عربی بھی کون، قریشی ہاشمی، جو عرب میں بھی سب سے افضل ترین قبیلہ، حضرت زینب، اور حضرت زینب خوبصورت بھی تھی. تو حضرت زینب اس نکاح پہ پسند، یعنی اس کو دل سے انہوں نے قبول نہیں کیا تھا اس نکاح کو. ان کے دماغ میں بات تھی کہ بھی میں اتنے اونچے خاندان کی حسن و جمال والی، میرا نکاح کس سے کیا جا رہا ہے، ایک غلام جو پہلے غلام رہ چکے ہیں اور ایک جو ہے نا وہ عجمی سے. تو وہ لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے اس بیٹے سے، منہ بولے بیٹے سے اتنی محبت کہ آپ نے حضرت زینب سے ان کا نکاح کرا دیا. کتنی محبت ہوگی، اور اتنی محبت کہ ان کو حب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہا جاتا تھا. حب رسول اللہ کا مطلب، حب عربی میں کہتے ہیں، ایک ہوتا ہے محبوب اور حبیب. حب محبوب اور حبیب سے اوپر کا درجہ ہے، یعنی جو محبوب اور حبیب سے بھی زیادہ جس سے محبت ہوگی، عام آدمی جس سے محبت ہوتی ہے اسے ہم کیا کہتے ہیں، یہ محبوب ہے میرا، یہ حبیب ہے. ہم کہتے ہیں نا حبیب رسول اللہ، رسول اللہ کے حبیب تھے. تو حب کہتے ہیں جو محبت سے بھی اوپر کا درجہ. تو ان کو حب رسول اللہ کہا جاتا تھا کہ اللہ کے رسول کو انتہائی محبوب ہیں وہ. حضرت فاطمہ بنت قیس رضی اللہ تعالی عنہا کو جب طلاق ہوئی ہے تو آپ علیہ السلام نے ان سے فرمایا کہ عدت گزرنے کے بعد میرے پاس آنا، میرے پاس یعنی مقصد یہ تھا میرے پاس رشتہ ہے. تو فاطمہ بنت قیس بھی بڑی صحابیہ تھی، فرماتی ہے مجھے عرب کے بڑے بڑے سرداروں نے نکاح کا پیغام بھیجا طلاق کے بعد، عدت کے بعد سرداروں نے، لیکن جب نبی نے ذکر کیا تو اپنے بیٹے زید ابن حارثہ کا، تو وہ حالانکہ وہ غلام تھے. کہتی ہے لیکن میں نے سن رکھا تھا کہ زید ابن حارثہ نبی کو بہت زیادہ محبوب ہیں، اس لیے حضرت فاطمہ بنت قیس کس کے رشتے کو ترجیح دے رہی تھی، زید ابن حارثہ، کیونکہ بہت زیادہ محبوب ہے نبی کو. تو اب جنگ میں نبی نے کمانڈر کس کو بنایا، زید ابن حارثہ. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ زید ابن حارثہ کی زندگی میں کوئی لشکر نبی نے ایسا نہیں بھیجا جس کا کمانڈر زید ابن حارثہ کو نہ بنایا ہو. تو اب دیکھیں میں بتا رہا ہوں کہ اتنے محبوب ترین کو جنگ کا کمانڈر بنایا جا رہا ہے، اور کمانڈر سب سے پیچھے ہوتا ہے نا. کمانڈر اسے کہتے ہیں جو گھر میں بیٹھ کے ویڈیو گیم پہ لڑتا ہے. کمانڈر کسے کہتے ہیں؟ آج کل کے کمانڈروں کی بات نہیں کر رہا، آج کل تو کرنل صاحب پیچھے ہوتے ہیں، مگر کوئی کرنل سننا لے بھائی، فوج سے تو ویسے آج کل بنا کے رکھنی چاہیے. تو پہلے زمانے میں جو کمانڈر ہوتے تھے وہ کہاں ہوتے تھے، سب سے آگے. تو زید ابن حارثہ سب سے، اس سے پتا چلتا ہے قربانی کا جذبہ. نبی نے اس دین کے لیے سب سے پہلے اپنی قربانی دی ہے، اپنے رشتہ داروں کو، جو اپنے محبوبوں کو آگے کیا ہے، جاؤ لڑو، یہ بتانے کے لیے کہ ایسا نہیں ہے کہ پیر صاحب سب سے پیچھے اور مریدین آگے آگے. پھر مریدین بھی حلوے مانڈے والے ہی بن جاتے ہیں پیچھے بیٹھ کے. وہ ایک مرید نے پیر صاحب سے کہا، پیر صاحب مجھے بڑا اچھا خواب آیا. کیا خواب آیا؟ کہا پیر صاحب میں نے دیکھا آپ کی دسوں انگلیاں گھی میں، دیسی گھی میں، اور میری دسوں انگلیاں نجاست میں، گندگی میں. پیر صاحب نے یہی تو فرق ہے مجھ میں اور تم میں، میری انگلیاں گھی میں اور تمہاری انگلیاں گٹر میں. کہہ رہے پیر صاحب پورا خواب تو سننے دیں، سن لیں، ابھی آدھا سنایا ہے. بس آدھا کیا، پورا ہو گیا نا، میری انگلیاں گھی میں اور تمہاری انگلیاں گٹر میں، تو یہی تو پیر اور مرید میں فرق ہوتا ہے. کہہ رہے پورا تو سن لیں. پورا کیا؟ کہہ رہے میری انگلیاں آپ چاٹ رہے تھے، آپ کی انگلیاں میں چاٹ رہا تھا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو اللہ نے غالب کیوں کیا؟ کہ صحابہ دیکھ رہے تھے کہ اس لڑائی میں اور اس دین میں سب سے پہلے قربانی کون دے رہا ہے؟ نبی اپنے رشتہ داروں کو کٹوا رہے ہیں. اس سے ان کو یقین آیا کہ یہ دین برحق ہے، کیونکہ جنت کا یقین نہ ہوتا
جنت برحق نہ ہوتی تو نبی اپنے شہیدوں کو تھوڑی کٹواتے، کوئی شہیدوں کو کیا کوئی زندگی ختم کرنا چاہتا ہے ان کی کیا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زید ابن حارثہ کو جھنڈا پکڑایا اور اس میں عصبیت کا خاتمہ بھی کر دیا، لسانیت کا، عربی عجم کا فرق بھی مٹا دیا۔ تو اور کیا فرمایا؟ اس کے بعد فرمایا کہ اگر یہ شہید ہو جائیں، اگر یہ شہید ہو جائیں، اس میں اشارہ تھا کہ یہ شہید ہو جائیں گے، اس میں اشارہ تھا۔ نبی اور اللہ جب اگر سے بات کرتے ہیں نا تو وہ اگر ہمارا والا اگر نہیں ہوتا، سمجھ رہے ہو بات کو؟ وہ اگر ہمارا والا اگر نہیں ہوتا تو فرمایا اگر یہ شہید ہو جائیں تو پھر عبداللہ ابن رواحہ کو یا جعفر طیار کو، جعفر طیار کون تھے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی، ابو طالب کے بیٹے، حضرت علی کے بھائی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان سے بھی بے پناہ محبت تھی، ان کے بھی حدیث میں بڑے فضائل ہیں، اور انہوں نے اسلام کے لیے بڑی قربانیاں دی اور بہت خوبصورت کڑیل جوان تھے حضرت جعفر طیار، بہت خوبصورت جوان۔ عرب تو، قریش تو ویسے ہی بڑے حسن و جمال والے تھے نا، حضرت ابراہیم کی اولاد، اور ابراہیم کی اولادوں میں بھی وہ اولادیں جن کو اللہ نے منتخب کیا، حدیث میں آتا ہے اللہ تعالی نے سارے عالم میں آدم کو منتخب کیا، پھر آدم کی ساری اولاد میں ابراہیم کو، پھر ابراہیم کی ساری اولاد میں بنو کنانہ کو، پھر اس میں بنو ہاشم کو، پھر اس میں قریش کو منتخب کیا، اس کو سب سے افضل بنایا، پھر قریش میں بنو ہاشم کو سلیکٹ کیا اللہ نے سب سے افضل، صحت کے لحاظ سے، روحانی قوتوں کے لحاظ سے، اخلاقیات کے لحاظ سے، غیرت کے لحاظ سے، یہ ابراہیم علیہ السلام سے جو چیزیں بلڈ میں منتقل ہوتی چلی آئی ہیں وہ ساری خاصیتیں قریش میں آ کے جمع ہوئی، پھر قریش میں بنو ہاشم کو اللہ نے ترجیح دی، اور فرمایا پھر بنو ہاشم میں اللہ نے مجھے منتخب کیا۔ تو قریشی بھی تھے، ہاشمی بھی تھے، کون؟ حضرت جعفر طیار۔ اور انہوں نے اسلام کے لیے جو قربانیاں دیں وہ بڑی قربانی کیا کہ حبشہ ہجرت کر کے گئے تھے، پہلی ہجرت مکہ میں تھے نا، تو نبی نے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کو اور حضرت جعفر طیار کو، ان سب کو حبشہ کی طرف روانہ کر دیا کہ بھئی ہم تو بعد میں ہجرت کریں گے، ابھی حالات ایسے ہیں کہ، کیونکہ ابھی مدینہ میں بھی ہجرت کرنے کا موقع نہیں تھا، مدینہ میں اسلام پھیلا نہیں تھا، کوئی پناہ دینے والا نہیں تھا وہاں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مظالم سے تنگ آ گئے اور یہ صحابہ کرام، تو حضرت جعفر طیار جو پرانے لوگوں میں سے تھے مخلص، تو ان کو آپ علیہ السلام نے حکم دیا کہ نجاشی کا بادشاہ، ان کے بارے میں اطلاع تھی کہ وہ رحم دل ہے، وہ لوگوں کا خیال کرتا ہے، تو آپ علیہ السلام نے فرمایا ادھر ہجرت کرو۔ حضرت جعفر طیار، عبداللہ بن مسعود اور بہت سارے صحابہ حبشہ ہجرت کر کے، آج آپ نقشے میں دیکھیں حبشہ کہاں ہے، کتنی دور ہے، کتنی دور ہے، ایتھوپیا جسے کہا جاتا ہے، تو وہاں ہجرت کر کے گئے نجاشی کے پاس۔ پھر ابو سفیان چلا گیا پیچھے، اس وقت وہ کافر تھا، اس نے کہا ہم جاتے ہیں اور نجاشی سے کو بتاتے ہیں کہ یہ لوگ باپ دادا کے دین سے پھر گئے، ان کو ہمارے حوالے کرو، ہم ان کو قتل کریں گے۔ ابو سفیان جب گیا ہے تو لمبا واقعہ میں اس طرف نہیں جاتا کہ وہ ابو سفیان نے باتیں کی، پھر نجاشی نے کہا، وہ کلام سنا۔ تو جب نجاشی نے، جو حضرت جعفر طیار تھے متکلم، کتنے بڑے آدمی ہوں گے نا جو اتنے مبارک وفد کو لے کر متکلم بنے ہوئے، تو نجاشی نے کہا کہ میں ابو سفیان سے کہا میں تحقیق کے بعد فیصلہ کروں گا، مجھے یہ بتاؤ جعفر طیار سے کہ تم پر کوئی قرآن جو ہے نا، حضرت جعفر طیار نے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں فرمایا، نجاشی نے کہا بتاؤ تم عیسیٰ ابن مریم کے بارے میں کیا کہتے ہو؟ نجاشی تو عیسائی تھا، اس کا خیال تھا کہ اگر یہ عیسیٰ ابن مریم کی توہین کرتے ہیں یہ لوگ، نبوت کا انکار، تو یہ تو بے دین لوگ ہیں۔ تو حضرت جعفر طیار نے سورہ مریم کی تلاوت شروع کر دی۔ سورہ مریم میں تو حضرت مریم اور عیسیٰ علیہ السلام کا ایسا خوبصورت نقشہ کھینچا ہے کہ آج وہ نقشہ انجیل میں بھی نہیں ہے۔ کاف ہا یا عین صاد ذکر رحمت ربک عبدہ زکریہ اذ نادا ربہ نداء خفیہ، پورا زکریہ علیہ السلام کا جو واقعہ جو انجیل میں بھی ہیں، لیکن اس کو سورہ مریم تو ویسی بڑی دلچسپ صورت ہے، بڑا مزہ آتا ہے پڑھنے میں اور سننے میں۔ تو حدیث میں آتا ہے کہ جب حضرت جعفر طیار نے یہ آیات تلاوت کرنا شروع کیے تو نجاشی نے پادریوں کو بھی بلا لیا تھا، یہ پادری جو ہے نا انجیل کے حافظ ہیں، یہ پڑھے لکھے ہیں، تو یہ علامات دیکھ کے اندازہ لگائیں گے کہ یہ جو نبی ظاہر ہوا ہے یہ جھوٹا نبی ہے یا سچا نبی، کیونکہ ہر نبی آنے والے نبی کی علامتیں بتاتا ہے۔ مرزا غلام احمد قادیانی کے جھوٹے ہونے کی ایک علامت یہ بھی ہے کہ کسی حدیث میں اس کمبخت کا ذکر ملتا ہی نہیں ہے، تذکرہ ہی نہیں ملتا، جبکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ملتا ہے نا کہ نازل ہوں گے،
تو حدیث میں آتا ہے. تو جب جعفر طیار رضی اللہ تعالی عنہ نے سورہ مریم کی تلاوت شروع کی ہے, حدیث میں آتا ہے کہ نجاشی رویا اور اس کے ساتھ جتنے پادری بیٹھے ہوئے تھے سارے رونے لگے, اور اتنا روئے کہ ان کی داڑیاں تر ہو گئی, رو رو کے گیلی ہو گئی ان کی داڑیاں. اور نجاشی نے کہا خدا کی قسم یہ کلام اور وہ کلام جو عیسیٰ علیہ السلام پہ نازل ہوا تھا یہ ایک ہی چراغ سے نکلے ہوئے دو کلام ہیں, یہ الگ الگ کلام نہیں ہے, یہ بھی نبوت, یہ بھی اللہ کی طرف سے نازل کردہ کلام ہے. تو پھر نجاشی نے کہا کہ جب تک میں موجود ہوں تمہارا کوئی بال بھی بیکا نہیں کر سکتا. اور اسی وقت اس نے پھر گواہی دی. یہ ایسا خوش قسمت پہلا بادشاہ ہے جس نے نبی کو دیکھا نہیں, حکومت میں ہے اور اسی وقت کلمہ پڑا اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسول, کہ میں گواہی دیتا ہوں اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں, اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد اس کے بندے اور اس کے رسول ہیں. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہدایہ بھی بھیجے اس نے, اور ان کو پناہ دی حضرت جعفر طیار کو کہ جب تک تمہیں ضرورت ہے یہاں رہو. پھر حضرت جعفر طیار کے پاس اطلاع پہنچی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے مدینہ ہجرت کر گئے, مدینہ میں پناہ مل گئی ہے. تو انہوں نے نجاشی سے اجازت لی کہ بھائی ہمیں پناہ مل گئی ہے, ہم مدینہ جا رہے ہیں, مکہ نہیں جائیں گے. تو حضرت جعفر طیار پھر سارے وفد کو لے کے مدینہ پہنچے. حدیث میں آتا ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع ملی کہ نجاشی مسلمان ہو گئے, پہلے اطلاع مل چکی تھی, تو جو ہے نا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حضرت جعفر طیار کو مدینہ آتے ہوئے, کتنے عرصے کے بعد پیدل سفر ہوتے تھے اونٹوں پہ اور خطرناک سفر, کوئی دشمنیاں بہت ہیں, تو جب اپنے چچزاد بھائی کو دیکھا, عربوں میں چچزاد بھائیوں سے بڑے گہرے رشتے ہوا کرتے تھے, عصبہ سمجھا جاتا تھا نا ان کو, ہیں بھی عصبہ. تو حدیث میں آتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جعفر طیار سے کھڑے ہو کر ملے اور فرمایا کہ مجھے معلوم نہیں ہے کہ مجھے نجاشی کے اسلام قبول کرنے کی خوشی زیادہ ہے یا اپنے چچزاد بھائی جعفر طیار سے ملاقات کی خوشی زیادہ ہے. ایک دم دیکھ کے نا اتنا خوش ہوئے آپ علیہ السلام کہ یہ زندہ سلامت واپس لوٹ آئے. تو اب میں یہ ساری تمہید کیوں بیان کر رہا ہوں, آپ علیہ السلام کو ان سے بے پناہ محبت, مگر کہاں بھیج رہے ہیں, اتنی بڑی لڑائی 100,000 کا مقابلہ 10,000 سے, اور اس میں امیر بنا رہے ہیں جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ. فرمایا اگر زید ابن حارثہ شہید ہو جائیں تو یہ جھنڈا کون لے گا, جعفر طیار. پھر آگے فرمایا اگر جعفر طیار شہید ہو جائیں تو یہ عالم کس کو دیا جائے گا, عبداللہ ابن رواحہ کو. حضرت عبداللہ ابن رواحہ کی بھی بڑی فضیلت ہے. تو یہ لشکر چلا گیا. اب یہ دور اس زمانے میں تو الیکٹرانک میڈیا کا تصور نہیں, خط و کتابت بہت مشکل. یہ لشکر جب پہنچا ہے رومیوں کے لشکر کو آتے ہوئے دیکھا, طویل سفر کر کے گیا, اب لڑائی شروع ہوئی. حدیث میں ہے, کئی حدیث کی کتابوں میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اللہ نے پورا جنگ کا منظر پیش کر دیا معجزے کے طور پر. آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لائے اور مسجد نبوی کے ممبر پہ سوار ہو گئے اور لوگوں کو جمع کیا, بلایا, فرمایا لوگوں اللہ تعالیٰ نے مجھے وحی کر دی ہے, تمہارے بھائی جو میدان جہاد میں لڑ رہے ہیں ان کا سارا نقشہ اللہ نے میرے سامنے کر دیا ہے. یہ بیان کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے, اور پھر حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے اور آپ نے فرمایا کہ زید ابن حارثہ شہید ہو گئے, زید ابن حارثہ شہید کر دیے گئے. تو یہ ہم سوچ نہیں سکتے کہ ساری زندگی جس کو نبی نے پالا ہو تو یہ خبر کیسے دے رہے ہوں گے نبی صحابہ کرام. آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری اور آپ نے فرمایا زید ابن حارثہ شہید کر دیے گئے. وہ جو جن کا مشہور تھا کہ مدینہ میں نبی سے انتہائی محبت, نبی کسی کی وہ زید ابن حارثہ کسی کی سفارش کر دیں تو نبی ان کی سفارش کو رد نہیں کیا کرتے تھے, اور نبی خود ان کی طرف سے نکاح کا پیغام بھیجا کرتے تھے جیسے باپ اپنے بیٹے کے لیے رشتے تلاش کرتا ہے. اتنی محبت, اور نبی کی آنکھوں سے آنسو جاری ہیں اور مدینہ میں صحابہ سے فرما رہے ہیں کہ زید ابن حارثہ شہید کر دیے گئے. ثم اخذ الرأية جعفر, فرمایا جھنڈا جعفر طیار نے اپنے ہاتھ میں لے لیا ہے.
تو جو صحابہ وہاں موجود تھے جو جنگ لڑ رہے تھے، بعض روایات میں آتا ہے کہ حضرت جعفر طیار اتنی پھرتی سے لڑے ہیں، قریشی تھے، ہاشمی تھے، تو یہی تو صفات تھی نا جو اللہ نے منتخب کیا، اتنی بہادری سے لڑے ہیں، اتنی بہادری سے لڑے ہیں کہ کیونکہ رومیوں کا لشکر اتنا زیادہ تھا کہ اگر اتنی بہادری نہ دکھائی جاتی تو وہ ان سب کو ختم کر دیتا اور مدینہ پہ حملہ کر دیتا. اتنی بہادری سے لڑے کہ دایاں ہاتھ کٹا تو جھنڈا بائیں ہاتھ میں لے لیا، بایاں ہاتھ کاٹا گیا تو اپنے بازوؤں سے ایسے جھنڈا پکڑ لیا اور پھر ان کے سر جو ہے نا تن سے جدا کر دیا گیا. تو ادھر حدیث میں آتا ہے، صحیح حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ممبر پہ کھڑے ہو کر فرمایا استشہد جعفر، جعفر طیار کو بھی شہید کر دیا گیا. کیا گزری ہوگی صحابہ پر اور خود نبی پر کہ کتنی محنت سے ایک شخص کو تیار کیا ہو مکہ میں، جنہوں نے مارے کھائی ہو، مدینہ حبشہ ہجرت کی ہو، پھر مدینہ ہجرت کی ہو، اور ایک تلوار کے وار سے ان کو شہید کر دیا گیا. حضرت عبداللہ بن عمر بھی اس میں موجود تھے، فرماتے ہیں کہ میں نے جعفر طیار رضی اللہ عنہ کی لاش کو دیکھا، فرمایا 90 سے زیادہ زخم تھے ان کے جسم پہ اور کوئی زخم ان کی پشت پہ نہیں تھا، کمر پہ نہیں تھا، پیچھے کی جانب کوئی زخم نہیں تھا. کیا مطلب؟ اتنی گھمسان کی لڑائی میں پشت نہیں دکھائی انہوں نے، سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ سامنے سے ہی لڑتے رہے ہیں کہ قتل کر دیا جاؤں لیکن میں پشت نہیں دکھاؤں گا. تو فرماتے ہیں سارے زخم سامنے کی جانب تھے، کمر کی جانب کوئی زخم نہیں تھا. عرب اس کو معیوب سمجھتے تھے پیٹھ پہ زخم کھانے کو، سامنے زخم کھاؤ. تو ثم آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ثم اخذ الرایۃ عبداللہ بن رواحہ، فرمایا جعفر طیار کو شہید کر دیا گیا اور اب جھنڈا اب عبداللہ بن رواحہ نے ہاتھ میں لیا ہے. عبداللہ بن رواحہ نے ہاتھ میں لیا، تھوڑی دیر میں آپ نے فرمایا کہ اس ثم استشہد عبداللہ بن رواحہ، عبداللہ بن رواحہ کو بھی شہید کر دیا گیا. اب تین امیر بنائے تھے نبی نے، کتنے؟ تین، تینوں شہید کر دیے گئے. اب نبی نے کسی کو منتخب نہیں کیا تھا. عبداللہ بن رواحہ کیسے شہید کیے گئے؟ جو صحابی اس جنگ میں شریک تھے پھر انہوں نے یہ بات بتائی، فرمایا عبداللہ بن رواحہ گوشت کھا رہے تھے، جب دو ساتھی ان کے شہید ہو گئے تو اس کو پھینکا اور بیوی کو طلاق دے دی وہیں پہ. کہا کہ جیسے دونوں ساتھیوں کا انجام ہوا ہے، کیونکہ دیکھ رہے تھے نا جنگ بڑی سخت ہے، اس میں ذرا بھی بزدلی نہیں دکھائی دکھانی ہے، تو لڑنا ہے، میدان جنگ میں گھسنا ہے، اور جو اس طرح سے جنگ میں گھسے گا پھر اس کا انجام موت کے سوا کچھ نہیں. تو دنیا کی جو چیزیں اپنی طرف کھینچ سکتی تھی، انسان کو یہ خیال ہوتا ہے میری بیوی بچے بھی ہیں اور یہ بھی ہیں، کاروبار بھی ہے، بزنس بھی ہے، لڑتا ہوں لیکن کوشش کرتا ہوں کہ کسی طریقے سے بچ بچاؤ ہو جائے تو تاکہ جہاد بھی ہو جائے اور گھر کا سیٹ اپ بھی چلتا رہے. تو ان کو یہ تھا کہ اگر میں نے گھر کا سیٹ اپ کی طرف توجہ دی تو نتیجہ کیا نکلے گا کہ جتنی بہادری مجھے دکھانی چاہیے اتنی دکھا نہیں سکوں گا. میدان جنگ میں کھڑے ہو کر بیوی کو طلاق دی تاکہ بیوی نکاح سے آزاد ہو، اب یہ غم نہ رہے کہ میری بیوی بھی ہے. اور جو کھا رہے تھے وہ پھینک دیا اور پھر لڑے آگے اور کہنے لگے کہ یہ دنیا کا متاع ہے. اپنے نفس کو خطاب کیا، بڑے زبردست خطاب ہے ان کا جو انہوں نے اپنے نفس کو سمجھایا. اس لیے کہ یاد رکھو بڑے سے بڑے بزرگ، بڑے سے بڑے مجاہد، بڑے سے بڑے اللہ والے کو بھی شیطان ورغلاتا ہے، ورغلاتا ہے کہ بھئی کیا اب دیکھ موقع ہے بچا لے اپنی زندگی، تو جوان ہے، دین کے کاموں میں وقت لگانا، در سو طریقے سے شیطان برگلاتا ہے. تو انہوں نے فرمایا اپنے نفس کو خطاب کیا کہ تو ایک پانی کا ناپاک قطرہ تھا، خدا نے تجھے بنا دیا، آج تو خدا کی خاطر قربانی نہیں دے سکتا کیا؟ ایسی ایسی باتیں اشعار پڑے، زبردست اشعار ہیں وہ، اور پھر اس کے بعد لڑے اور آپ کو بھی شہید کر دیا گیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ سارا نقشہ ممبر پہ کھڑے ہو کر بتا رہے ہیں اور آپ علیہ السلام کی آنکھوں سے مسلسل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہیں. تین شہید ساتھی شہید ہو گئے. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اخذ الرایۃ سیف من سیوف اللہ، نام نہیں بتایا، فرمایا اب جھنڈا اللہ کی تلواروں میں سے ایک تلوار نے ہاتھ میں لے لیا ہے. اور ایک روایت میں آتا ہے کہ جھنڈا خالد ابن ولید نے ہاتھ میں لے لیا ہے، وَإِنَّهُ سَيْفٌ مِّن سُيُوفِ اللَّهِ، اور وہ اللہ کی تلواروں میں سے ایک تلوار ہے. حضرت خالد نے کیسے ہاتھ میں لیا تھا؟ پہلے کسی اور کو امیر بنایا، وہ اتنی جب صحابہ ان کے پاس گئے کہ بھئی تینوں ساتھی ہمارے شہید ہو گئے ہیں، آپ امیر بن جائیں، انہوں نے فرمایا خدا کی قسم مجھ میں امارت کی طاقت اور صلاحیت نہیں ہے،
تو خالد ابن ولید کو لوگوں نے بنایا، وہ جب ہاتھ میں انہوں نے علم لیا ہے، تلوار لی ہے، تو نبی نے کیا بشارت دی؟ ایک حدیث میں یہ بھی آتا ہے کہ آپ نے دعا کی، اللہم اجعلہ سیفا من سیوفک، اے اللہ اس کو اپنی تلواروں میں سے ایک تلوار بنا دے. اس میں اشارہ کر دیا کہ اب یہ اللہ کی تلوار ہے اور اللہ کی تلوار کو کوئی توڑ نہیں سکتا. تو خالد ابن ولید فرماتے ہیں میں نے صبح لڑائی شروع کی ہے اور غروب آفتاب تک تلواریں چلاتا رہا ہوں میں. کتنا لڑے ہوں گے اور گھمسان کے مجمع میں گھستا رہا شہادت کی تلاش میں، کہ جو باقی تین ساتھیوں کا انجام ہوا ہے وہی انجام. یہ میں کیوں بتا رہا ہوں، دیکھو یہودی کو اللہ کیا فرما رہے ہیں کہ موت سے تم کیا کرتے ہو، اے بھائی یَوَدُّ أَحَدُهُمْ لَوْ يُعَمَّرُ أَلْفَ سَنَةٍ، ہر ایک چاہتا ہے کاش ہزار سال مل جائیں، وہ بھی کم ہے. اللہ فرماتے ہیں جنت پہ اتنا یقین ہے اور جنت میں جانے کا یقین ہے تو پھر اتنا زندہ رہنے کا شوق کیوں ہے؟ ایک طرف یہ بھی تو حضرات تھے نا بھائی، بس ٹھیک ہے جب اللہ نے لڑنے کا موقع دیا تو اب لڑو. تو حضرت خالد ابن ولید فرماتے ہیں کہ میں لڑا، اور تاریخ میں یہ بات ہے حضرت خالد ابن ولید سے صحیح سند سے ثابت ہے، فرماتے ہیں میری تلوار رومیوں کے سروں کو کاٹتی رہی سارا دن، اور اتنی چلی ہے کہ 9 تلواریں میرے ہاتھ سے ٹوٹی ہیں اس دن. 9 تلواریں یہ آج کے لوہے کی نہیں ہوتی تھیں کہ یوں کرو تو مڑ جائے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ یہ اس زمانے کے لوہے کی تلواریں تھیں، توڑنا آسان کام ہے کیا تلوار؟ پتھر پہ مار کے نہیں توڑ سکتا. فرمایا اتنی چلی ہے سارا دن، کیسی طاقت اور کیسی قوت ہوگی، اتنی چلائی ہے کیونکہ اس طاقت اور قوت کو توڑنا آسانی سے ممکن نہیں تھا. اتنی بہادری دکھائی. پہلے 3 کی قربانیوں کی جزا اللہ نے مسلمانوں کو آخر میں دے دی. وہ تبلیغ والے کہتے ہیں نا محنت ادھر کرو گے اثرات کہیں اور پڑیں گے. تو شروع میں محنت، بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ یہ تو شہید ہو رہے ہیں، ساری محنت ضائع ہو رہی ہے، اتنے بڑے بڑے 3 کمانڈر شہید ہو گئے. تو اور اللہ نے ایسے کو بنا دیا جن کو امیر نبی نے بنایا ہی نہیں تھا، نبی نے تو 3 تک آگے بات روک دی تھی. تو حضرت خالد بن ولید فرماتے ہیں رومیوں کی کھوپڑیاں کاٹ کاٹ کے سارا دن لڑ لڑ کے ہم نے گویا کھوپڑیوں کے مینار بنا دیے. اتنا مارا. پھر حضرت خالد بن ولید تو شاعر بھی تھے، اشعار میں فرماتے ہیں کہ یہ جو گد اور چیل اور کوے ہیں ان کی عید ہو گئی تھی اس دن، یعنی اتنی لاشیں ہم نے بچھا دی اور 9 تلواریں کہتے ہیں میرے ہاتھ سے ٹوٹی ہیں، اور رومیوں کا لشکر بالآخر بھاگ گیا. تو میں یہ عرض کر رہا تھا، جو اصل واقعہ بتا رہا تھا، کہ جب حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کی اطلاع نبی نے دی، آپ علیہ السلام کی آنکھوں سے آنسو. حضرت جعفر طیار کی 4 زوجات تھیں، 4 بیویاں تھیں، تو آپ علیہ السلام نے قاصد کو بھیجا اور کہا کہ جاؤ ان کے گھر میں اطلاع دے دو کہ جعفر طیار شہید ہو چکے ہیں. ان کے بیٹے بھی تھے چھوٹے چھوٹے، بچے بھی یتیم ہو گئے تھے. تو ایک خبر دینے والا گیا، جوان آدمی ہو، چاروں جوان بیویاں ہوں گھر میں، تو اطلاع دے تو ظاہر ان پہ کیا گزرے گی. تو جب جا کے ان کو اطلاع دی ہے تو ان کے رونے لگی وہ، اور ان کے رونے کی آوازیں گھر سے باہر آنے لگی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قاصد کو دوبارہ بھیجا اور فرمایا کہ ان سے کہو کہ رونا پیٹنا نہ کریں. جب وہ گئے تو چونکہ ابتدائی اسلام کا زمانہ تھا، بہت ساری اسلام کی تعلیمات سے لوگ مانوس نہیں ہوئے تھے، تو پھر وہ قاصد واپس آیا اور فرمایا کہ وہ میری بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، ان عورتوں کی آوازیں بلند ہو رہی ہیں. تو آپ علیہ السلام نے فرمایا جاؤ اگر وہ آواز پست نہ کریں تو ان کے منہ میں خاک ڈال دو، مٹی ڈال دو. یہ واقعہ میں بتانے کے لیے نا اتنی بات، پورا واقعہ چلایا ہوں. دیکھو اب شہداء کی بیوگان ہے، کتنا بڑا غم ہوا، بچے یتیم ہو گئے، لیکن نبی کو عورت کے اونچی آواز سے رونے سے اتنی نفرت کہ اس موقع پر بھی نبی نے ان کا خیال نہیں کیا اور فرمایا اگر باز نہیں آتی تو ان کے منہ میں خاک ڈال دو. ہمارے ہاں جب کوئی میت ہو جاتی ہے کتنا چیختی ہیں عورتیں گھروں سے باہر، ہا ہو ہائے مر گیا، ہائی ہو گیا، ہو ہا. یہ ہو ہا ہو ہا اللہ کو پسند نہیں. یہ نہ سمجھو کہ ہمارے ہاں پہلی دفعہ غم ہوا ہے، غم بہت دنیا میں آتے رہے ہیں. آرام سے پست آواز کے ساتھ رونے کی اجازت ہے، رونے کی تو ہے، وہ تو ظاہر ہے غم ہوا ہے، روتا ہے انسان، رونا آتا ہے انسان کو، لیکن نبی نے ایسے موقع پر بھی معافی نہیں فرمائی. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گھر گئے، 2-3 دن کے بعد ان کے گھر گئے تو حضرت جعفر طیار کے چھوٹے چھوٹے یتیم بچے تھے، ان کو بلایا، وہ بےچارے غمزدہ تھے.
کیونکہ باپ کا سایہ سر سے اٹھ گیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو تسلی دی اور فرمایا کہ کیا تم اس پہ خوش نہیں ہو کہ جعفر طیار اللہ تعالیٰ نے ان کو جنت میں پر دیے ہیں اور وہ جنت کے اندر ایسے سیر کرتے ہیں, اڑتے ہیں جیسے پرندے اڑتے ہیں. اور ذوالجناحین, دو پروں والے, بعد میں بھی حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جعفر طیار کی یہ بشارت دی کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو جو ہے نا جنت میں داخل کر دیا, ان کے بچوں کو ضمانت دی. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ تمہاری کفالت اور تم جو ہے نا تمہارے ساتھ اچھا رویہ کون کرے گا, میں کروں گا. تو یتیم کو تسلی دینا اور یتیم کی کفالت کرنا یہ بہت ثواب کی بات ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو تسلی دی. تو یہ سارا واقعہ جو اصل میں بتانا چاہ رہا تھا وہ اس پہ بتانا چاہ رہا تھا کہ غم میں بھی عورت کو چیخنے چلانے کی اجازت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں دی ہے, بلکہ تقدیر کا حصہ سمجھ کے. اچھا یہ بھی بتا دوں, حضرت جعفر طیار کی چاروں زوجات کا پھر نکاح بھی ہو گیا تھا. حضرت جعفر طیار کی ایک زوجہ تھی جن سے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ نے بھی عدت جیسے ہی گزری ہے نا, اس زمانے میں شہدا کی بیوگان کی عدت گزرتی تھی اور فوراً پیغامات آنا شروع ہو جاتے تھے. ہمارے ہاں کوئی شہید ہو جائے یا ٹارگٹ کلنگ میں یا ویسے ہی انتقال ہو جائے یا ایکسیڈنٹ ہو جائے تو اس کی بیوہ ساری زندگی بیٹھی رہتی ہے کہ نہیں رہتی. صحابہ میں یہ لعنت نہیں تھی, یہ جو ہندوؤں سے آئی ہے نا ہمارے یہاں لعنت, یہ صحابہ کرام میں نہیں تھی. ان چاروں کی شادی ہو گئی. تو ان میں ایک کا واقعہ چونکہ مجھے معلوم ہے اس لیے بتا رہا ہوں, حضرت ابو بکر نے بھی نکاح کا پیغام بھیجا ان کو اور حضرت علی نے بھی. حضرت علی تو حضرت جعفر طیار کے بھائی تھے, تو حضرت علی نے بھی پیغام بھیجا. حضرت علی بہت ہی نو عمر تھے, حضرت ابو بکر تھے پکی عمر کے. تو ان کی زوجہ نے حضرت ابو بکر کے رشتے کو ترجیح دی اور حضرت علی کے بارے میں فرمایا کہ یہ نو عمر ہیں, فیہ دعابہ, یعنی ان کی طبیعت میں ابھی وہ سنجیدگی وہ نئی پختگی ہے جو ایک یعنی ایک پکی عمر کے آدمی میں ہوتی ہے نا. تو حضرت ابو بکر کے رشتے کو قبول کر لیا. حضرت ابو بکر کے دور خلافت میں جب حضرت ابو بکر کا انتقال ہوا ہے, پھر صحابہ نے نکاح کا پیغام بھیجا, تو حضرت علی بھی دوبارہ حضرت علی نے بھیج دیا. تو پھر انہوں نے حضرت علی کے نکاح کے پیغام کو قبول کر لیا. تو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ اس زمانے میں ایک عورت دو تین چار دفعہ بھی بیوہ ہو جاتی تھی اچھا ہی رشتہ ملتا تھا اس کو. حضرت علی کتنے جوان تھے, حضرت ابو بکر کے دور میں تو بالکل جوان تھے, جب نبی کے دور میں بچے تھے تو ابو بکر کے دور میں جوان تھے نا. تو اب اور حضرت اسماء جو تھی ابو بکر کی جو زوجہ تھی ان کی عمر کتنی زیادہ ہو گئی تھی, لیکن پھر بھی ایک نو عمر جوان کا رشتہ جا رہا ہے اپنے سے عمر میں زیادہ بڑی عمر کی خاتون کے لیے. تو یہ اس زمانے میں ہوتا تھا. ہمارے زمانے میں عورت اگر بیوہ ہے تو بیٹھی رہے گی, کنواری بیٹھی رہتی ہیں, کنواریوں کی عمریں نکلنی, کیونکہ لڑکے شادی ہی نہیں کرتے آج کل, ان کا ٹائم ہی ہے شادی کے علاوہ دنیا کا ہر کام کریں گے. شادی کی بات کرو تو بھائی نہیں ابھی اتنا کمانا ہے, اتنی 45 سال کا تو ہونے دو مجھے, 45 سال کا تو ہونے دو مجھے, تو پھر جا کے جو ہے سوچے گا وہ شادی کا. تو یہ عذاب ہمارے معاشرے میں آ رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ان آیات میں کیا فرمایا کہ جس موت سے تم دور بھاگتے ہو, فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ, وہ موت تمہیں خود پکڑ لے گی, وہ موت تمہیں خود پکڑ لے گی. اسباب اختیار کرو مگر یہ یقین رکھو موت کا جب ٹائم آئے گا تو موت خود پنجے گاڑتی ہے, موت خود پنجے گاڑتی ہے. لہذا اللہ بتانا یہ چاہ رہے ہیں کہ اس موت سے نفرت کرنا چھوڑ دو. جس سے ملاقات ہونی ہی ہے تو اس سے نفرت کا فائدہ کیا؟ ایک مثال دے کے اپنی بات ختم کرتا ہوں. دیکھیے ایک دشمن ایسا ہے, آپ کو پتا چل گیا آپ کے علاقے میں کوئی دہشت گرد ہے, پہلے تو آپ حفاظتی تدبیر اختیار کریں گے, بھائی میں بچا رہا ہوں اس سے, رات کو اتنے بجے باہر نہ نکلوں, یہ نہ ہو. لیکن کسی نے آپ کو بتایا کہ بھائی وہ خود ہی دروازہ کھٹکھٹا کے آتا ہے, وہ باہر نکلنے کا انتظار بولو بھائی نہیں کرتا. جب اس کو دماغ میں ہوتا ہے نا کسی کا موبائل چھیننا ہے یا ڈاکہ ڈالنا ہے تو وہ خود ہی نوک کر کے آتا ہے, تو کہاں جاؤ گے؟ تو آپ پھر کیا کرو گے؟ گارڈ وارڈ رکھ لو گے بھائی جو فائٹ وائٹ کرے. تو پھر لوگوں نے کہا بھائی وہ ایسا طاقتور ہے کہ وہ گارڈ اس کے ساتھ 8 آدمی اس کے ساتھ ہوتے ہیں, آپ کتنے گارڈ رکھو گے؟ صحیح ہے نا. تو یعنی ایسی اس کی صفات بیان کی ہیں کہ آپ کو یقین ہو گیا کہ بھائی یہ مجھے لوٹ کے جائے گا, میرا اس سے بچنے کا کوئی راستہ نہیں ہے, کوئی تدبیر نہیں ہے. تو اب آپ کے پاس صرف ایک آپشن رہ جاتا ہے, ایک آپشن رہ جاتا ہے کہ آپ خود سے خود بڑھ کے اس سے دوستی لگا لو. کیا خیال ہے بھائی؟ پہلے ہی اس کے آفس چلے جاؤ یا اس کے ٹھیے ٹھیک, آفس تو ہوتا نہیں ان لوگوں کا, اس کا جہاں بھی اس کا تھڑا ٹھیا ٹھکانا ہے وہاں چلے جاؤ اور جا کے بولو بھائی
آپ کو میں خود اتنے پیسے پابندی سے پہنچا دیا کروں گا، میں دل کا کمزور ہوں، گھر میں 12 بجے نوک کیا نا تو میں ویسے ہی مر جاؤں گا۔ میں آج کل جو بھتا ہو رہے ہیں بڑے بڑے، تو دکاندار پہلے ہی جا کے بکنگ کروا لیتے ہیں نا کہ بھائی ایسا کرو 5 لاکھ باندھ لو سالانہ، ہم خود پہنچا دیں گے، ادھر آ کے یہ ٹی ٹی وی ٹی یہ دکھانا یہ چیزیں میری، یہ بڑی خبر۔ آج کل جتنے دہشت گردوں کو بھتے جا رہے ہیں ان کے دفتر خود پہنچ جاتے ہیں نا، ان کے ٹھیے ٹھکانے پر پہنچتے ہیں کہ نہیں پہنچتے، خود ہی دوستی، اور پھر اس خود پہنچانے کے بڑے فائدے بھی ہوتے ہیں، تو پھر جو ہے نا ان سے دوستی ہو جاتی ہے، پھر اپنے کام بھی نکلواتے ہیں آدمی کے، سر ہم آپ کو ہر مہینے اتنے پابند، آپ کا جو چائے پانی تو ہمارے پیسوں سے چل رہا ہے، تو ایک بندہ مروانا ہے بہت تنگ کر رہا ہے، کہہ کے ٹھیک ہے مروانا ہے، 5 کے 10 ہو جائیں گے، 10 لاکھ دے دو، بتاؤ کس کو۔ تو یہ دہشت گردوں کا جو ہے نا حساب کتاب ہوتا ہے۔ تو یاد رکھو، موت ایک ایسی دشمن ہے جس سے بچنے کی کوئی تدبیر ممکن ہے ہی نہیں، چاہے کتنی صحت کی گولیاں کھا لو، چاہے جو گولیاں بنانے والے ہیں وہ خود مر جاتے ہیں، کتنا ہے صحت کا خیال رکھ لو، ڈاکٹر بن جاؤ گے نا پھر بھی مرو گے، یعنی نہ صرف یہ کہ اپنی صحت بلکہ دوسروں کی صحت کا کو صحت کے مشورے دینے والا ایک دفعہ خود ہی مر جاتا ہے۔ کبھی دیکھا کوئی ڈاکٹر؟ میں نے تو ڈاکٹر لمبی عمر کے بھی نہیں دیکھے، عام آدمی لمبی عمر نکال لیتا ہے، ڈاکٹر عام طور پہ لمبی عمر سے پہلے ہی مر جاتے ہیں، وہ اتنے مشورے دیتے دیتے نا ان کو بےچارے پتہ نہیں کیوں مر جاتے ہیں، سمجھ میں نہیں آتا، لیکن بہرحال مر جاتے ہیں۔ تو موت ایک ایسی چیز ہے جس سے کوئی بچ نہیں سکتا، اور یہ بھی بتا دوں جتنا زندہ ہم رہنا چاہتے ہیں یہ ضروری نہیں ہے کہ اتنا رہ بھی لیں، یہ جتنے لوگ قبرستان میں پڑے ہوئے ہیں نا، اگر ان کو زندہ کر کے ان سے پوچھا جائے کہ آپ جس ٹائم پہ مرے ہیں تو خوش تھے کہ آپ، یعنی اگر صحیح ٹائم پہ ہو گئے تو ہر آپ کہے گا کہ یار جلدی مر گیا، میرا پروگرام نہیں تھا اس وقت مرنے کا، کیا خیال ہے، میرا ذہنی طور پر میں تیار نہیں تھا، خیال یہی تھا کہ ابھی تھوڑی دیر اور جیوں گا۔ عجیب بات ہے کہ ان کے بارے میں تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جلدی مر گئے، لیکن اپنے بارے میں سمجھتا ہے آدمی کہ میں اپنے ٹائم پہ جاؤں گا، یعنی جس کو میں ٹائم سمجھتا ہوں، یعنی ہم تو سمجھتے ہیں نا میں 75-80 سال تو نکالوں گا آرام سے، تو بھائی جتنے بھی مرے ہوئے ہیں نا قبرستان میں، ان میں کوئی بھی ایسا نہیں ہوگا جو یہ سمجھتا ہوگا کہ میرا ٹائم آ گیا اور مجھے اس وقت مرنا چاہیے، وہ یہی کہے گا یار گڑبڑ ہو گئی تھی، تھوڑی احتیاط نہیں رہی تھی، اگر تھوڑی سی اور احتیاط کر لیتا تو تھوڑا لیٹ مرتا میں، تو لیکن مر رہے ہیں سارے۔ تو یاد رکھو جب مرنا ہے ہی، بچ ہی نہیں سکتے اس سے، تو بہتر نہیں ہے کہ ایسے کام کیے جائیں جس سے موت سے محبت ہو جائے، کیا خیال ہے، پھر زندگی پرسکون گزرے گی، آرام سے سوئے گا، بیگم مر بھی گیا تو کوئی پرابلم نہیں ہے، صبح اگر اٹھ جاؤں ٹھیک ہے، نہیں اٹھوں تو پولیس سے اٹھوانے کی کوشش مجھے نہ کرنا، ٹھیک ہے نا، اگر مر جاؤں نا صبح نہیں سانس آ رہا تو بس آرام سے۔ ہمارے حضرت مفتی رشید احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے میں بیمار ہو جاؤں مجھے ہاسپٹل نہ لے کے جاؤں، عمر جب 63 سال کی ہو گئی نا 63، تو فرماتے تھے اب مجھے زندہ رہتے ہوئے شرم آتی ہے، فرماتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو اللہ کے اتنے محبوب اور ان کا دنیا میں رہنا انتہائی ضروری تھا، وہ 63 سال میں چلے گئے تو ہمارا تو اتنا ضروری نہیں ہے، اپنے بارے میں فرماتے تھے، تو اب 63 سال ہو گئے کتنا جیئیں گے، اب شرم آتی ہے، ہم میں سے کوئی ایسا ہے جس کو 63 سال کے بعد شرم آئے گی، یار ابھی تو 63 ہی ہوئے ہیں، ابھی تو صرف 63 ہوئے ہیں، ابھی تو جینے کی عمر ہے، وہ تو یہ سوچ رہا ہوگا ابھی تو میرا کاروبار اور جو انتہا کو پہنچا ہے اور گھر بنا لیا میں نے، بچیوں کی شادیاں ہو گئی، بیٹوں کی شادیاں ہو گئی، اب سارے کاموں سے فارغ ہو گیا، اب میں زندگی کا مزہ لوں گا، یہ نہیں پتا کہ اب آپ کی فائلیں لپٹنا شروع ہو گئی ہیں، صحیح ہے نا، اب ادھر کا جانا شروع ہو گیا حساب کتاب، بلکہ 40 سال میں جانا شروع ہو جاتا ہے انسان، تو جبکہ بزرگوں کا کیا ہے 63 سال کی عمر ہو گئی، حضرت کو اللہ نے عمر لمبی دی تھی ماشاءاللہ، 80 سال کی عمر میں انتقال ہوا، لیکن فرماتے تھے کہ بہت زیادہ ہو گئی، جب 80 سال کی عمر ہوئی ہے، یعنی 80 سال سے کچھ پہلے کی بات ہے، بیمار ہو گئے تھے بہت زیادہ، ٹھیک ہی نہیں ہو کے دے رہے تھے، تو کوئی عالم تعزیت کے لیے آئے، عیادت کے لیے آئے اور کہنے لگے حضرت آپ کو دیکھ کے بڑی تکلیف ہو رہی ہے، آپ یعنی صحت آپ کی خراب ہے، تو حضرت نے ڈانٹا غصے کا اظہار کیا، فرمایا آپ لوگوں پر مجھے حیرانگی ہوتی ہے، الٹا کیوں سوچتے ہیں، الٹا کیوں سوچتے ہیں، فرمایا کس بات کا غم ہو رہا ہے، 80 سال عمر ہونے والی ہے، ابھی بھی اگر بیمار نہیں ہوں گا تو پھر کس عمر میں ہوں گا میں، ابھی تو صحت پہ تعجب ہونا چاہیے۔ میں نے حضرت کو لکھ کر دیا، میری والدہ کو بریسٹ کینسر ہو گیا تھا، اللہ تعالیٰ کا فضل ہے کہ وہ صحیح علاج ہو گیا الحمدللہ، صحت عافیت کے ساتھ زندہ ہے الحمدللہ، یہ تقریباً جو ہے نا
15-16 سال پرانی بات ہوگی. تو میں نے حضرت کو لکھ کے دیا کہ میری والدہ کو بریسٹ کینسر ہے, بہت دماغ میرا پریشان ہے اور اللہ تعالیٰ ان کو زندگی دے. تو حضرت نے فرمایا دل سے دعائے زندگی دے اللہ تعالیٰ ان کو, لیکن پریشان کیوں ہیں؟ میں نے کہا زندگی اور موت کا مسئلہ بنا ہوا ہے. تو فرمایا تو کوئی بات نہیں, ابھی انتقال نہیں ہوا تو پھر بعد میں ہو جائے گا, وہ انتقال تو ہوگا. مطلب یہ نہیں تھا کہ والدہ کے غم پہ انتقال پہ غم نہیں ہونا چاہیے, مطلب یہ تھا کہ غم ہو تو اعتدال سے ہونا چاہیے. بھائی ہم نے بھی جانا ہے تھوڑے دنوں میں, اور اگر ابھی نہیں گئی تو کچھ سالوں کے بعد چلی جائیں گی, جانا تو ہے. تو یہ لیکن بہرحال محبت ہوتی ہے. حضرت کا یہ مقصد نہیں تھا کہ والدہ کے انتقال ہو جائے تو لوگوں کو خوشی سے بتائیں کہ جانا تو تھا, وہ تو چلو پہلے چلیں گے ٹائم سے, یہ مطلب نہیں ہے. کیونکہ بعض لوگ ایسے احمق بھی ہیں, ان کے والد صاحب بیمار ہو گئے اور گردے فیل ہو گئے ان کے, ڈاکٹروں نے جواب دے دیا, تو بڑے میرے بیانات سنتے تھے توکل پہ, تو زیادہ اثر ہو گیا ان کے اوپر. تو یوں بتاتے تھے والد صاحب میرے گردے ماشاء اللہ تو نہیں, یعنی والد صاحب کے گردے فیل ہو گئے ہیں, بس اللہ کی مرضی تھی. تو ایسے مسکراتے اور بتا رہے ہوتے تھے, مجھے تعجب ہوتا تھا بھائی والد صاحب کے گردے فیل ہو گئے ہیں آپ, اور وہ کیا ہوتا ہے ڈائلسس پہ رہے وہ, اور والد صاحب کے سامنے بھی اسی انداز, والد صاحب کے سامنے تو تھوڑا سا منہ بنایا, ابا آپ کو کیا ہو رہا ہے مجھے بڑا غم ہو رہا ہے, ان کے سامنے بھی مسکراتے ہوئے, ابا بس اللہ کی طرف سے ہے یہ جو بھی ہے, تو سب کے ساتھ ہوگا. اب اس عمر میں گردے نہیں فیل ہوں گے تو پھر کس عمر میں ہوں. میرا چھوٹا بھائی جو ہے نا وہ بڑا مجذوب سا تھا بچپن میں, میرے نانا جن کا میں نے تذکرہ کیا نا ابھی 40-50 سال شوگر میں نکالے, ان کی عمر ماشاء اللہ بہت ہو گئی تھی, تو بیمار رہنے لگے تھے آخر میں. تو میرا چھوٹا بھائی اس کی عمر اس وقت ہوگی 16-17 سال, عجیب بعض دفعہ احمقانہ باتیں بھی کر دیتا تھا, تو ان سے کہنے لگا نانا سے کہ نانا جی اس اتنی لمبی عمر سے نا پناہ مانگی گئی ہے. وہ تو ہے حدیث میں پناہ مانگی ہے ایسی عمر سے کہ انسان کا دماغ بالکل خراب ہو جائے, بالکل ہی کھوسٹ بن جائے, پناہ تو مانگی ہے, لیکن جو بوڑھا ہو گیا اس کے سامنے تھوڑی مانگی ہے. اس کے سامنے نبی نے تھوڑی مانگی کہ بوڑھوں کو جا جا کے یہ حدیث سناؤ گے, ان کو تو کہو کہ ہم چاہتے ہیں کہ آپ کا سایہ ہمارے سر پہ, اور تمنا بھی یہی ہونی چاہیے دل میں. نبی نے اپنے بارے میں مانگی ہے, دوسرے بوڑھوں کے بارے میں نہیں مانگی کہ اللہ ان سب کو اٹھا لے. تو بےچارا سیدھا آدمی نانا کو جا کے کہہ رہا ہے کہ اتنی لمبی عمر سے حدیث میں پناہ مانگی, وہ تو شکر ہے اونچا سنتے تھے انہوں نے سنا نہیں, سن لیتے تو وہ دنیا سے اسی وقت کوچ کر لیتے. تو ہر بات کا ایک مطلب ہوتا ہے, ہر بات کا مطلب ہوتا ہے. تو ہمارے حضرت جو تھے وہ شرم آتی تھی ان کو, پھر آخر وقت میں جب بیمار ہونے لگے تو ان کی وصیت تھی کہ مجھے ہاسپٹل نہ لے کے جانا. ہم لوگ تو کہتے ہیں بھائی فوراً لے کے جاؤ, فوراً اسپیشلسٹ کو دکھاؤ. فرمایا مجھے نہیں دکھانا, یہ بتا رہا ہوں موت سے محبت اور موت سے نفرت کا مطلب کیا ہوتا ہے. تو ہم لوگ بڑے پریشان ہوتے تھے بھائی یہ ہسپتال لے جانے کی بات کیوں نہیں کرتے. تو انہوں نے فرمایا کہ عمر اتنی ہو گئی اب تو مرنے کی عمر ہے, تو بہتر ہے گھر میں آرام سے مر جاؤں. گھر میں تلاوت کا ماحول ہوتا ہے, تلاوت بھی کرتے تھے اپنے کمرے میں, تہجد عبادت, کتنا مبارک کمرہ تھا جس میں ہر وقت نماز روزہ ذکر اور دین کے کام فتاوا تدریس. فرماتے یہاں اتنے اچھے ماحول میں اللہ تعالیٰ میری روح کو قبض کر لے, یہ اچھا ہے. اور ہسپتالوں میں پڑا ہوں گا, ایک نل کی ناک میں اور ایک گلے میں اتر رہی ہے, اور جو ہے ماحول بھی ایسا ہسپتالوں کا اللہ کو یاد کرنے والا ماحول تو نہیں ہوتا. فرمایا آخری لمحات ایسے ہوتے ہیں کہ جس میں اللہ کو یاد کرنا ضروری ہے. تو یہ باتیں کرتے تھے, وصیت تھی ہسپتال نہ لے کے جانا. ان کا ایک بیان ہے ہسپتالوں کا عذاب پوری کیسٹ ہے, صحیح ہے نا. تو ایک دفعہ کسی نے پوچھا کہ حضرت ہسپتال میں ہی تو علاج ہوتا ہے, گھروں میں تھوڑی ہوتا ہے. تو انہوں نے فرمایا اصل میں اختلاف میرا اور آپ کا یہ نہیں ہے کہ علاج ہسپتالوں میں ہوتا ہے یا گھر میں ہوتا ہے, اختلاف یہ ہے کہ اس کے بعد مزید زندہ رہنا یہ مناسب بھی ہے یا نہیں. تو جس کو بہت زیادہ شوق ہے زندہ رہنے کا وہ چلا جائے, جس کو بہت زیادہ شوق نہیں ہے وہ کہتا ہے بھائی زندگی پوری ہو گئی, اب اللہ تعالیٰ اسی طرح اگر رکھنا چاہتا ہے تو رکھ لے ورنہ اٹھا لے. تو جب بیمار ہو گئے تھے نا آخر میں, تو بھی ڈاکٹر کو دیکھ کے ایسا غصے کا اظہار کرتے اس کو بھگاؤں یہاں سے, ڈاکٹر کو بھگاؤں, زبردستی ان کو جو ہے نا وہ ڈرپ وغیرہ چڑھائی جاتی تھی زبردستی. حضرت کو جس کو محبت ہوتی ہے نا کسی سے, وہ پھر ایسی وصیتوں پہ عمل نہیں کرتا, ہماری بات وہ کہتا ہے نہیں ہم نے آپ کو بچانا ہے. یہ ان کے سوچنے کی چیز ہے کہ میں نے زندہ نہیں رہنا, لیکن ہمارے سوچنے کی چیز کیا تھی کہ یہ چاہے نہ چاہے ہم نے ان کو زندہ رکھنے کی کوشش کرنی ہے. یہ نہیں کہ ہمارے حضرت چونکہ دنیا سے جانا چاہتے ہیں لہذا جانے دو ان کو. جیسے اپنی اولاد اگر بچہ دوا نہیں کھاتا, کہتے ہیں نہیں کڑوی ہے, تو باپ پھر بھی کھلاتا ہے, بیٹا تیرے لیے تو زندگی اتنی ضروری, لیکن میرے لیے تیری زندگی
زیادہ ضروری ہے. تو جس سے محبت ہوتی ہے نا انسان اس کی زندگی چاہتا ہے کہ یہ کسی طرح زندہ رہے, بے شک ناراض ہو کے ہی رہے یہ, لیکن رہ لیں. تو یہ ہے بزرگوں کی دین دنیا سے بے رغبتی. انس ابن مالک کا واقعہ میں نے سنایا تھا کہ وہ فرماتے تھے نبی نے مجھے دعا دی تھی کہ اللہ اس کی عمر میں برکت دے, بہت لمبی عمر ہو گئی انس ابن مالک کی. تو بصرہ میں بیٹھ کے لوگوں سے فرما رہے تھے کہ میں اتنی لمبی میری عمر ہو گئی ہے کہ مجھے زندہ رہتے ہوئے شرم آتی ہے, میرے ساتھ کے سارے دنیا سے چلے گئے, میرا بھی دل چاہتا ہے کہ میں بھی دنیا سے چلا جاؤں, شرم آنے لگی ہے, مگر نبی کی دعا ہے کہ عمر کیا ہوگی, لمبی ہوگی, تو اس لیے میں زندہ ہوں. تو یہ وہ لوگ تھے. اور یہود کیا کرتے ہیں, اللہ فرماتے ہیں ان میں سے ہر ایک کی تمنا ہزار سال بھی کم ہے, کیونکہ یہی دنیا سب کچھ ہے. تو دیکھو ہم صحابہ جیسی تو موت سے محبت نہیں کر سکتے. صرف یہ بتانا مقصد ہے مردوں کو بھی عورتوں کو بھی کہ آخرت کی طرف ذرا توجہ دینا شروع کر دیں, اور موت سے جتنی نفرت ہے وہ نفرت نکال دیں. نکلے گی کیسے, اعمال اچھے کر لیں. انسان کے اعمال اچھے ہوتے ہیں تو کوئی بات نہیں, مر گیا تو کوئی ایسی پرابلم کی بات نہیں. سمجھ آ رہی ہے بات. اللہ تعالیٰ ہم سب کو کے دل میں موت کی وہ محبت نصیب فرمائے جو محبت اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں, یعنی چاہنے کا مطلب اچھے اعمال کی توفیق مل جائے. یہ کسی نے سوال بھیجا ہے. اچھا بیان کے بعد اگر آپ حضرات جو ہے وہ کوئی سوالات پوچھنا چاہیں نا تو پرچی پہ لکھ کے پہلے سے رکھا کریں اپنے پاس. خواتین بھی کسی بچے کو بھیج کے یہاں بھجوا دیا کریں تو وہ پھر مسائل ایسے ہوتے ہیں سب کے سامنے آ جائیں گے. وہ کسی نے پوچھا ہے کہ پچھلی مرتبہ خواتین کا مسجد آنے پر بیان ہوا تھا تو عورتوں کا خود سے جماعت کرانے کا کیا حکم ہے, جیسا کہ ڈاکٹر فرحت ہاشمی کا فتویٰ ہے کہ عورت کے پیچھے مرد نماز پڑھ سکتا ہے. 100% غلط ہے یہ فتویٰ. عورت کی امامت میں مرد نماز نہیں پڑھ سکتا. اور دوسری بات یہ کہ حدیث میں آتا ہے, صحیح حدیث ہے, اخروہن کما اخرہن اللہ, فرمایا کہ خواتین کو صفوں میں پیچھے رکھو جیسے کہ اللہ نے بھی ان کو پیچھے رکھا. یعنی مرد سے کا درجہ اللہ نے ایک درجہ بڑا کیا ہے, عورت کا ایک درجہ اللہ نے کم کیا ہے. ہم اس مساوات کے قائل نہیں ہیں جو یورپ میں ہے کہ مرد اور عورت برابر, بلکہ للرجال علیہن درجہ, یہ تو قرآن میں کہ ہم نے مرد کو عورت پر ایک درجہ فضیلت دی ہے. اس کی حکمتیں کیا ہیں, یہ دنیاوی فضیلت ہے, آخرت میں نہیں ہے. آخرت میں تو جس کے اعمال عورت کے اعمال اچھے ہیں تو وہ اونچی جنتوں میں چلی جائے گی, اور مرد کے اعمال اگر تھوڑے سے کمزور ہیں تو وہ اسے نہیں کہ میں چونکہ آدمی ہوں لہذا مجھے جنت الفردوس میں جانا چاہیے اور یہ میری بیگم چونکہ عورت تھی اس کو نیچے والے ڈپارٹمنٹ میں, ایسا نہیں ہوگا. یہ صرف دنیا کی قید ہے. جیسے ایک بریگیڈیئر کرنل کو فضیلت ہوتی ہے, ایک عام فوجی پر ہوتی ہے نہیں, 17 گریڈ کا جو آفیسر ہے وہ ایک 11ویں اسکیل کے ملازم پر فضیلت رکھتا ہے. تو یہ دنیا کے اعتبار سے نظام چلانے کے لیے ایسا ہوتا ہے, آخرت میں ایسا نہیں ہوگا. تو آخرت میں اللہ تعالیٰ خواتین کو ان کے اعمال کا بدلہ دے گا, مرد کو ان کے اعمال کا, لیکن دنیا میں اللہ کی تقسیم یہ کہ مرد کا درجہ اللہ نے عورت سے زیادہ رکھا. تو نماز چونکہ اسلام کی ایک عظیم الشان عبادت ہے, اس لیے نماز میں خصوصیت سے حکم دیا کہ خواتین مردوں کے پیچھے کھڑی رہیں گی. اسی وجہ سے فقہا کرام فرماتے ہیں کہ اگر امام کے پیچھے مرد اور عورت نماز پڑھ رہے ہیں, عورت مرد کے برابر کھڑی ہو جائے, چاہے محرم عورت ہو چاہے اپنی ماں ہی کیوں نہ ہو, مرد کی نماز ٹوٹ جائے گی. اس کو محاذات کا مسئلہ کہتے ہیں, مسئلہ محاذات. سمجھ میں آ رہی ہے بات کہ نہیں آ رہی؟ بھائی مرد کھڑا ہوا ہے, کوئی خاتون اس کے ساتھ کھڑی ہو گئی, اس کے محاذات آگے بھی نہیں ہے. حدیث میں آتا ہے پیچھے پیچھے ہو نماز میں. تو علماء نے اس سے استدلال کیا کہ اگر پیچھے نہیں رکھا تو نماز کی شرط نہیں پائی گئی, ساتھ اگر کھڑی ہو گئی نا اسی سیدھ میں بغیر کسی آڑ کے تو مرد کی نماز باطل ہو جائے گی, چاہے والدہ ہی محترمہ ہی کیوں نہ کھڑی ہو گئی. تو نماز میں یہ نہیں دیکھا جائے ماں بیٹے کا تعلق, بلکہ نماز میں یہ دیکھا جائے گا مرد کون ہے اور عورت کون. جیسے ہی سلام پھیرا تو پھر آپ کو چاہیے کہ والدہ کو آگے کر دیں, آپ میری والدہ ہیں آپ آگے بیٹھے میں پیچھے بیٹھتا ہوں, لیکن نماز کی جو کنڈیشن ہے اس میں یہ دیکھا جائے گا مرد کون ہے اور عورت کون. بیٹا امام بنے گا, ماں مقتدی بنے گی, حالانکہ ماں کا درجہ زیادہ ہے یا نہیں ہے, لیکن نماز میں ماں بیٹے کو نہیں دیکھا جاتا, وہ ہے نا ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز. تو نماز میں امام کی فضیلت ہے, لہذا چاہے وہ کچھ بھی کیوں نہ ہو لیکن نماز کے دوران وہ کیا ہوگا اس کی فضیلت. یہی وجہ ہے کہ امام اگر عورت بن گئی تو پیچھے سارے مقتدیوں کی نماز کیا ہو جائے گی باطل, خواہ وہ عورت کتنی نیک پرہیزگار ہو. تو جب صف میں ساتھ نہیں کھڑی ہو سکتی اس سے نماز مردوں کی باطل ہوگی, تو آگے ہونے سے تو بطریق اولا اور امام بننے سے تو بطریق اولا. سمجھ میں آ رہی ہے بات. اس لیے فرحت ہاشمی صاحبہ جو ہے نا یہ اوٹ پٹانگ باتیں بہت زیادہ کرتی ہیں, تو اس لیے تھوڑا سا تمام دوائیں بچوں کی پہنچ سے دور رکھیں, اپنے بچے ان کی پہنچ سے تھوڑا سا
دور رکھیں جو غلط غلط مسائل کے معاملے میں. ایک سوال ہوگا کہ حرم میں تو ایسا نہیں ہوتا, حرم میں تو مرد بھی مسجد حرام میں کھڑے ہوتے ہیں, ساتھ میں خواتین بھی کھڑی ہو جاتی ہیں, کئی دفعہ ایسے ہوتا ہے. تو یاد رکھو وہاں علماء نے فتویٰ دیا ہے ضرورت کی بنیاد پر کہ وہاں یہ محاذات پر عمل کرنا ممکن ہی نہیں ہے. مسجد حرام میں, مسجد نبوی میں تو ہے, مسجد حرام چونکہ گول ہے نا, تو اب گول ہوتی ہے تو آدمی گول ہی گھومتا رہتا ہے جگہ کی تلاش. میں نے کئی دفعہ ایسے ہوا, میں نے کہا یار یہاں خواتین کھڑی ہیں تو میں ذرا ادھر سے گھوم کے جاؤں, گھوم کے تھوڑی دیر میں پتا چلا وہیں آ کے کھڑے ہو گئے. تو گول مسجد ہے نا, ہم لوگ گول مسجدوں کے عادی نہیں ہیں. تو وہاں اتنا آدمی پریشان ہوتا ہے کہ اگر جگہ تلاش کرتا رہے کہ بھئی ایسی جگہ ہو جہاں ساری خواتین مجھ سے پیچھے ہو جائیں تو جماعت نکل جائے گی, خواتین پیچھے نہیں ہوں گی. اور بالفرض آپ نے جا کے کوئی ایسی جگہ تلاش کر لی کہ ساری لیڈیز پیچھے اور میں آگے, تو تھوڑی دیر میں کوئی خاتون آئیں گی آپ سے آگے, اللہ اکبر کہہ کھڑی ہو جائیں گی, اب کیا کرے گا بھائی تم. تو علماء نے وہاں مجبوری کی بنیاد پہ فتویٰ دیا ہے کہ یہاں اگر کوئی عورت آگے کھڑی ہو جاتی ہے یہ ساتھ, تو مجبوری میں نماز کی گنجائش ہے, نماز قبول انشاءاللہ اللہ کی رحمت سے امید ہو جائے گی, کیونکہ اس کے بغیر نماز پڑھنا وہاں ممکن نہیں ہے. جیسے اور بھی بہت سارے مسائل میں ہم کرتے ہیں نا, حج کے مسائل میں بھی کچھ ضرورت کی بنیاد پر, تو یہاں بھی ایسا ہی ہے. لیکن حرم میں بھی کوشش حتی الامکان ایسی کرنی چاہیے کہ کسی خاتون کے ساتھ آپ کھڑے نہ ہو, اور خواتین کو بھی چاہیے حرم جب جائیں مسجد حرام میں تو مردوں سے بالکل پیچھے کھڑے ہونے کی کوشش کیا کریں, اور آگے جا کے وہاں شرطیں مار مار کے بھگاتے ہیں مطاف سے جو ہے نا, خواتین کو مار مار کے بھگاتے ہیں. میں نے وہاں دیکھا خواتین ایسے جیسے پتہ نہیں بہت بڑی عبادت کر رہی ہوں, شرطوں سے بچ بچا کے نا پہلی صف میں گھسنے کی کوشش کرتی ہیں. دوسرے ملکوں کی جو انڈونیشیا وغیرہ کی پاکستانی خواتین بھی بہت زیادہ وہ شرطیں تلاش کرتے رہتے ہیں کہ جو ہی برکے والی نظر آئے گی اس کو بھگاؤ. اور یہ جناب میں نے ایسا بھی دیکھا شرطا یوں کر کے کھڑا ہوا ہے نا, دو شرطے راستہ روک کے, یہ تیزی سے آئیں گی نیچے سے نکل جائیں گی یوں کر. ارے بھائی یہاں اللہ کا گھر ہے, یہاں تو کم از کم اطاعت کر لو. لیکن میں بدگمان نہیں ہوتا تھا ان خواتین سے, یہ سوچتا تھا کہ چلو بےچارے اللہ کے گھر کی محبت ہے, اللہ کے گھر کی محبت. تو بعض دفعہ محبت انسان سے خلاف قانون کام بھی کروا دیتی ہے. بیت اللہ کے قریب وہ سوچتی ہے جب یہ مرد کمبخت یہاں کھڑے ہو کر پڑھ رہے ہیں اللہ کے گھر کے سامنے, ہمیں کہاں موقع ملے گا ایسی کی تیسی ان کی نماز باطل ہو قبول ہو, ہمیں ہم اللہ کے گھر کے سامنے کھڑے ہوں گے. جذبہ بہرحال اچھا ہوتا ہے لیکن شریعت پر عمل پہلے کرنا چاہیے, جذبات اپنے بعد میں. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہ وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک.